बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, शहर में गर्मी का राज है और अब मानसून बारिशों का कुछ आगाज़ भी हम देख रहे हैं, शुरू हो रहा है। कल शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई और कुछ इलाकों में बारिश नहीं हुई, तो इस तरह के मौसम में गर्मी की शिद्दत जो है वो आपको मज़ीद जो है महसूस होती है। तो जिन इलाकों में बारिश नहीं हुई थी वहाँ पर हम देख रहे थे कि बहुत ज़्यादा जो है वो गर्मी भी महसूस हो रही थी। शहर में ये भी शिकायत मौसूल हो रही हैं कि जी लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, तो शहरी जो है बेचारे मौसम की वजह से, लोड शेडिंग की वजह से, पानी की किल्लत की वजह से परेशान नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये अब सीज़न जो है इसी तरह से चलना है, आप लोगों को ये एहतियात करनी है। आज के शो में हम एज़ यूजुअल शहर की खबरें भी डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ अपने मेहमानों से भी मुलाकात कराएंगे। शहर की मवेशी मंडियों के कुछ इंतजामात भी हम डिस्कस करेंगे। कोविड SOPs को किस तरह से फॉलो किया जाएगा, और फिर वो लोग जो कि अपने जानवर दूसरे शहरों से लेकर आते हैं उनके लिए भी कुछ स्पेसिफिक SOPs होते हैं कि जी उन्होंने भी अपने जानवरों का ख्याल किस तरह से रखना है, उनकी वैक्सीनेशन करानी है। तो तमाम तर इंतजामात और दीगर SOPs के हवाले से भी हमने आज के शो में गुफ्तगू करनी है। आपको बताना है कि किस तरह से कौन कौन सी जगहों पर आप जा सकते हैं और जानवर की ख़रीदारी कर सकते हैं। तो आगाज़ कर लेते हैं सबसे पहले आज की टॉप स्टोरी से। पहली खबर हमारे पास है, मुल्तान रोड पर बेहंगम ट्रैफिक के लिए प्लान तैयार, समनाबाद तास्कीम मोड़, एक और लेन का इजाफा। ताहिर खुर्शीद के दामाद को सूबाई असम्बली का टिकट मिल गया। ताहिर खुर्शीद अल मारूफ PK का जादू चल गया। शहर में डेंगू का खतरा मंडलाने लगा, डेंगू सर्वेलेंस टीमों की तादाद डबल करने का फैसला। और सर्विसेज अस्पताल में ट्यूमर का कामयाब ऑपरेशन, मरीजा की इलाज पर एक पाई भी खर्च नहीं हुई। फाइनली आपको अस्पतालों से भी कोई अच्छी खबर हमने सुनाई दी है। हम इन तमाम खबरों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में हमारे सीनियर रिपोर्टर राव दिलशाद हुसैन साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राव साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। राव साहब, पहली खबर की तरफ चलते हैं और पहली खबर है जी, शहर में बेहंगम ट्रैफिक के लिए प्लान बनाया जा रहा है। अभी भी हम देख रहे हैं कुछ मंसूबे शहर में चल रहे हैं। शहर में ट्रैफिक की रवानी कुछ जगहों पर अभी हमें मुतासिर भी दिखाई दे रही है। वो मंसूबे एक तरफ, नई जो प्लानिंग की जा रही है। आपने क्या कहा? कुछ जगहों पर, तीन मकामात पर, कुछ जगहों पर, 3 मकामात का खौफ करें। हर जगह पर चल रहे, हर जगह पर ऐसा ही हाल है, क्योंकि आपने गुज़िश्ता 3 सालों में जो ट्रैफिक मैनेजमेंट प्लान था उस पर अमल दरामद नहीं किया, और जो प्रोजेक्ट आपको 3 साल पहले वो तो आने वाले सालों में भी कर नहीं लेने होगा चाहिए कभी थे, भी। जो आपको 3 साल कबल कर लेने चाहिए थे वो आपने 3 साल बाद किए। और सर, उस टाइम तो तनकीद का निशाना बनाते रहे। उस वक्त ये कहा जाता था कि अंडरपासेस और फ्लाईओवर से कौमें नहीं बनती। तो मेरा ख्याल है लाल शहबाज कलंदर अंडरपास ही है क्या, अब उससे कौम बन गई है। तो इस नजरिए को आपने, ये वो आइडियोलॉजी थी जिसको आपने अडॉप्ट किया और बेजा तनकीद की। बड़े शहरों के बड़े मसाइल और बड़े मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत बड़े शहरों में रहती है, उसको आपको टाइमली उन चीज़ों को मीट करना है। अब आपको ये मैं बताऊं कि जो आप बात कर रही हैं चौक यतीमखाना स्कीम मोड़ से समनाबाद तक, आपको याद होगा कि समनाबाद अंडरपास के हवाले से बड़ी तशहीर हुई और एट द एंड ऑफ द डे वो PND से वो प्रोजेक्ट अप्रूव ही नहीं हो सका। और उससे कबल एक मुकम्मल स्टडी मौजूद थी, जब ऑरेंज लाइन का ये जो पैकेज 2 का रूट है इसकी हम बात कर रहे हैं, तो उस वक्त मुकम्मल स्टडी थी स्कीम मोड से समनाबाद तक की जो ट्रैफिक है इसको किस तरह से जो थ्रू करना है, और सिग्नल फ्री करने के हवाले से तमाम तर मनसूबा बंदी उस वक्त की मौजूद है। 3 साल आपने लगाए इस मनसूबा बंदी को। मेट्रो से जुड़े कुछ एतराज़ात आपने, देखिए आपने 3 साल लगा दिए ये महसूस करने में कि वाकई वहाँ पर आपको, ये तो समनाबाद तक की बात करें, लेकिन ऑनवर्ड चौबुर्जी से स्कीम मोड़ तक जो ट्रैफिक है वो बहुत वहाँ पर सूरत हाल ख़राब रहती है, चूँकि वो आपका मेन जो कॉरिडोर है। और फिर जब हैवी ट्रैफिक आती है शाम के औकात में और ये 10 बजे के बाद, तो उस वक्त बिल्कुल वहाँ से आप नहीं गुजर सकते। तो देर आयत बहरहाल दुरुस्त आयत। और राव साहब आगे बढ़ेंगे और हम बात कर रहे हैं जी समनाबाद तास्कीम मोड़। अब ये जो लेन का इजाफा किया जा रहा है
اس کی اہمیت کیا ہے, کتنا ضروری ہے, اور اب یہ پلان تو کر لیا گیا, اس پر عمل درآمد کب سے شروع ہونے جا رہا ہے؟ راؤ صاحب کیا کہیں گے؟ دیکھیے میری آبزرویشن ہے کہ چونکہ کمشنر لاہور کیپٹن ٹائیڈ عثمان نے بہت زیادہ فلیگ مارچز کیے, اور اب پھر اس چوتھی لیئر سے بچاؤ کے لیے بھی انہوں نے جو فلیگ مارچز ہیں ان کا سلسلہ شروع کیا ہے, تو ان کو بخوبی اندازہ ہے. ان کے فلیگ مارچز کے دوران بھی ہم نے دیکھا کہ ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر رہی ہے, لیکن وہ کیوں رہی ہے؟ کیونکہ گزشتہ 3 سالوں میں کچھ کیا ہی نہیں گیا, جو کام ہوا بھی تھا جس کو مکمل ہو جانا چاہیے تھا اس کو بھی ادھورا چھوڑا گیا, تو اسی وجہ سے یہ مسائل ہے. بہرحال اب یہ اسکیم موڈ سے سمن آباد تک کی جو صورتحال ہے, اس میں چبرجی سے ٹھوکر تک آخری لیئر جو اسفالٹ کی جو اگر آپ دیکھیں سڑک کو پوری کو دیکھیں دونوں طرف سے, تو خستہ حالی کا شکار ہے بننے سے قبل ہی, کیونکہ اس کی مجھے یاد ہے 31 مئی 2018 کو آخری جو اسفالٹ کی لیئر تھی وہ یہاں پر بچھائی گئی, اور اس کے بعد سیکنڈ لاسٹ لیئر بچھائی گئی, لیکن اس کے بعد سے اس کی جو فردر فنیشنگ کا کام تھا وہ ہوا ہی نہیں. اور پھر نہ صرف وہ ہوا بلکہ اس کی جو گرین بیلٹس ہیں اس کو اب اگر آپ دیکھیں تو آپ کو یقیناً آپ کہیں گے کہ لگتا ہی نہیں کہ یہ کوئی بڑا میگا پروجیکٹ ہے وہ مکمل کیا گیا ہے. تو صورتحال یہ ہے کہ ہر کام میں تاخیر کی جا رہی ہے, اور اب یہ ٹھان تو لی ہے کیپٹن صاحب نے, لیکن مجھے ڈر ہے کہ کہیں پھر سے جو تبدیلی کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ نہ کہیں اس کی راہ میں حائل ہو, اور نہ صرف سڑک کی اب جو تھرو ہے اس کو بہتر کریں بلکہ جو سلپ روڈ ہے اس کو بھی. راؤ صاحب یہاں پہ بھی کیا روڈ کی بندش کرنی پڑے گی کام کرتے ہوئے؟ اور نہیں میرا نہیں خیال کہ کرنی پڑے گی, کیونکہ سڑک کی جو وائڈنس ہے وہ کافی زیادہ ہے, اور سر بارش ہونی ہے آگے, اس میں یہ کوئی بہت بڑا ایسا پروجیکٹ نہیں ہے جس میں آپ کو کوئی ہیوی مشینری کی ضرورت ہے. یہ آپ نے اس کو سٹریم لائن کرنا ہے, جگہ موجود ہے, وہاں پہ ایک سائڈ پہ ملبہ پڑا ہوا ہے, کوڑے کے ڈھیر تھے, ان کو ہٹائیں گے, آپ کی ایک لائن ویسے ہی جو ہے وہ چوک یتیم خانہ سے کلیئر ہو جائے گی, تو ٹریفک تھرو ہوگی. اور لیکن سمن آباد اور اس کے بعد پھر ایل او ایس کا جو سگنل ہے, بنیادی طور پر ایل او ایس کے سگنل تک اس کو ریویمپ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اب دیکھیں سمن آباد تک آگے ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کو چبرجی تک لے جایا جا سکے, کیونکہ یہ پورا 4 سگنل مجموعی طور پر اس میں آتے ہیں, اور ان 4 سگنل سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ٹریفک کی روانی بہتر تو آپ کو حالی اور درمیان میں جو سیپریٹ ہونے کے لیے وہ لگایا گیا ہے فٹ پاتھ ہے, وہاں پر بھی بہت سارے مسائل ہیں, ان کو بھی تو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پہ سیوریج چل ہی نہیں رہا, جو ڈرین بنائی گئی تھی اس ڈرین میں اگر آپ گزرتے ہوئے کبھی خود بھی آپ آبزرو کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ ڈرین بند ہے, جو بنائی اسی لیے گئی تھی کہ سیوریج کا پانی بھی گزرے گا اور کم از کم سڑکیں بھی خراب نہیں ہوں گی. پھر بارشی پانی کے لیے جو اورنج لائن کے ٹریک کا جو پانی نیچے آئے گا وہ بھی اسی میں جائے گا, لیکن وہ اسی طرح سے سڑک پر گر رہا ہوتا ہے. کیونکہ کچھ پلاننگ بتائی گئی ہے کب سے اس کو شروع کیا جائے گا اور کب مکمل کر دیا جائے گا؟ دیکھیے کام تو شروع ہے, اور چونکہ کیپٹن عثمان سمجھتے بھی ہیں ایشوز کو, شہر کے مسائل کو بخوبی جانتے بھی ہیں, امید یہی ہے کہ وہ اب اس کے پیچھے پڑے ہیں. تو ٹیپا والوں کو شاید کہ اس میں کوئی بہت زیادہ فنڈز کی ضرورت بھی نہیں ہے. اس میں آپ نے جو یو ٹرنز ہیں, یو ٹرن سے میں بات کروں تو آپ کہیں اور نہ کچھ اور نہ سمجھ لیجئے گا, یو ٹرنز مڑنے والے یو ٹرنز, یہ بیان واپس لینے والے یو ٹرنز نہیں ہیں. تو یہ بننے ہیں, یہ کوئی بہت بڑا ایسا. اچھا راؤ صاحب انڈر پاس بنانے کی بھی تو یہاں پہ بات چیت کی جا رہی تھی. بالکل, سمن آباد میں بھی انڈر پاس کی بات کی جا رہی تھی, اور چوک یتیم خانہ میں بھی انڈر پاس, لیکن آپ کو بنانا پڑے گا, وہ نہیں تو کل آپ کو بنانا پڑے گا, کیونکہ آپ کا گزارا نہیں. دونوں مقامات پر سے ہیوی ٹریفک بھی گزرتی ہے اور لائٹ ٹریفک بھی, لاکھوں کی تعداد میں گاڑیاں وہاں سے گزرتی ہیں, کیونکہ مین ملتان روڈ ہے, اور مین ملتان روڈ ظاہر ہے آپ کا جو مرکزی کوریڈورز میں سے ایک ہے, جو 4-5 مرکزی کوریڈورز ہیں ان میں سے ایک ہے. تو اس کی رینوویشن بر وقت, اس کی ریکوائرمنٹ بھی ہے کہ یہاں پر آپ کو. چلیں جی, ابھی جو کام شروع ہو رہے ہیں ہم چاہیں گے وہی اچھے طریقے سے ہو اور پایہ تکمیل تک پہنچ جائے, اور اس کا فائدہ آبویسلی اس سے بھی ٹریفک مسائل ہی حل ہوں گے. انڈر پاس جب بنے گا تب دیکھی جائے گی. ابھی شہر میں جو دیگر منصوبے چل رہے ہیں وہ ٹائملی مکمل ہو جائیں تو وہ بہت بڑی بات ہے. بریک لینی ہے, ہم بریک کے بعد آئیں گے تو ہم بات کریں گے جی طاہر خورشید المعروف ٹیکے کا جادو کیسے چل گیا. آپ کو بتائیں گے یہ وہ والا میجک نہیں ہے بلکہ یہ اصل والا میجک ہے جو واقعی چل گیا ہے. بریک کے بعد آپ کو بتاتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. خبر ہمارے پاس یہ ہے جی، طاہر خورشید کے داماد کو صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ مل گیا. اب یہ وہ جادو ہے جو نہ جانے کیسے ہی باتوں میں چل گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے چل گیا. جادو کے لیے بھی بڑی پلاننگ کرنی پڑتی ہے، کچھ دن لگتے ہیں. یہ اتنا تیز جادو کیسے چل گیا؟ اچھا، یہ کل سے سٹوری جو آن سکرین بھی ہے اور پھر احسن سلیم بریار کو یہ ٹکٹ ملا ہے. اس کی سٹوری کچھ اس طرح ہے کہ سلیم بریار کو ٹکٹ دینا چاہ رہی تھی پاکستان تحریک انصاف، اور ان کی سپورٹ بھی ان کو حاصل تھی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان صاحبہ کی. لیکن اس میں ہوا یہ کہ ان کی ڈیول نیشنلٹی کا ایشو آیا، اور جو احسن سلیم بریار ہیں یہ کوورنگ کینڈیڈیٹ تھے ان کے. تو جب ڈسکوالیفائی ہو جائے تو اوبیسلی باری ان کی ہے. لیکن یہ ظاہر ہے یہ پھر جو سارا ٹکٹ چونکہ ایشو ہوئی ہے، اور داماد ہیں وہ طاہر خورشید صاحب کے المعروف ٹیکے، جو کہ بیوروکریسی میں بڑے معروف ہیں اور بیوروکریسی کو پوری کو کنٹرول بھی کر رہے ہیں. یعنی یہ کہا جائے کہ ڈی فیکٹو اگر چیف منسٹر ہیں تو وہ ہے. تو ظاہر ہے پھر جہاں پر اثر و رسوخ بھی ہو اور پھر لک بھی کام کر جائے، یہ لک زیادہ کام کر گئی ہے میرے خیال سے. اس میں دباؤ کہہ لیں یا آپ خبریں جس طرح کی لگ جائیں، لیکن یہ لک زیادہ اس میں کام کیا. اور اوبیسلی اب ان کے داماد ہیں تو پھر یہ خبریں تو اس طرح کی آئیں گی کہ طاہر خورشید صاحب کے اثر و رسوخ کی وجہ سے ان کو ٹکٹ ملے. لیکن یہ یعنی اثر و رسوخ کا نتیجہ نہیں ہے. حقیقت اس میں یہ ہے کہ یہ جس طرح سے آپ کو یاد ہوگا کہ علی پرویز ملک صاحب چونکہ اب ایم این اے ہیں تو وہ مریم نواز کی کورنگ کینڈیڈیٹ تھے. تو اس وقت مریم نواز کی ڈسکوالیفیکیشن سامنے آئی اور پھر وہ ان کا قرعہ نکل آیا. تو یہ اس میں لک زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے، اور لک کی وجہ سے یہ ٹکٹ جو ہے وہ اب ان کے نام پہ، یہ قرعہ ان کے نام پہ نکلا ہے. اور اب اصل ٹائمنگ بھی بڑی میچ کی ہے راؤ صاحب. دیکھیے جو اصل ایشوز ہیں وہ یہ ہیں کہ کیا اب جو بیوروکریسی ہے وہاں کی جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے پی پی 38 میں، کیا وہ امپارشل رہے گی یا نہیں؟ اب یہ بڑا امتحان ہوگا. اور اثر انداز اوبیسلی ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جس کی گورنمنٹ ہوتی ہے وہ اسی کے ساتھ ہوتی ہے. اور یہ تجربہ ڈسکا الیکشن والا ویسے اچھا نہیں ہے، اور یہ ڈسکا سیالکوٹ میں دوسری مرتبہ اس طرح ہوگا کہ مداخلت کی گئی. دھند اس وقت بڑھ گئی تھی، لیکن آج کل تو دھند بھی نہیں ہے. البتہ وہاں پر جو نالا ڈیک ہے وہ رکاوٹ ڈال سکتا ہے نتائج جو کی تاخیر میں. اس کی وجہ سے شاید نتائج جو ہے وہ تاخیر سے ہو. اور نالا ڈیک چونکہ ایک دم سے وہ نکل آتا ہوتا ہے پانی، اس کا پتہ کوئی نہیں چلتا، اور ہزاروں ایکڑ جو اراضی ہے اس کو وہ راستے بھی بند کر دیتا ہے. بعض مقامات سے تو راستے بھی بند کرتا ہے نالا ڈیک جو ہے. بڑا مشہور ہے نالا ڈیک، اور موسم بھی وہی ہے. مجھے لگتا ہے یہ سب کچھ ہو جائے گا جو آپ پریڈکشن کر رہے ہیں. اور یقیناً یہ ہوگا کیونکہ وہاں پر جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اگر تو وہ پارشل نہ ہوئی تو اگر تو وہ پارشل ہوئی تو پھر تو نالا ڈیک کا آپ ذکر سنیں گی جب خبریں آئیں گی. لیکن اگر وہ امپارشل رہتی ہے تو پھر شاید نہ ہو. اور پی پی 38 میں ویسے کافی عرصے سے مسلم لیگ نون کی یہ نشست ہے، اور خوش اختر سبحانی یہاں سے ایم پی اے بھی منتخب ہوتے رہے. اور اب دیکھیں کیا بنتا ہے کہ سارا جو رول ہے اب اوبیسلی دباؤ ڈالنے کی ہر کوئی یہ کرتا ہے. یہ اگر کہا جائے کہ یہ نہیں کریں گے، اور پھر اتنی باثر اور طاقتور شخصیت کے داماد جب الیکشن لڑ رہے ہوں اور حکمران جماعت بھی ہو، تو پھر یہ ایک ٹکٹ میں دو مزے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دو طرح کی اپرچونٹیز ہیں. اور دوسری طرف سے اپوزیشن کو شاید اس طرح سے کہ جو ان کے لیے جو اپرچونٹی ہے وہ نہیں ہوگی. تو اب یہ ڈیپینڈ کرے گا نالا ڈیک
नाला डेक चुके। चलें जी, अब ये सारा कुछ नाला डेक पर डिपेंड कर रहा है। अगली खबर शामिल कर लेते हैं। डेंगू फिर से जो है पर फैलाने लगा है। 26 कंफर्म केस और सर्विलेंस टीमों की तादाद दुगनी की जाए। कमिश्नर साहब खासे मुतहरिक नजर आ रहे हैं डेंगू कंट्रोल के हवाले से, और कल भी हमने कमिश्नर साहब की काविशों को सराहत से उनकी जानिब से इकदामात हमने माजी में भी देखे जब वो डीसी थे, और अब मेरे ख्याल से वो जिस तरह से मुतहरिक हैं, लेकिन साथ ही साथ ये भी तो देखना है कमिश्नर साहब अगर मुतहरिक हैं, केसेस भी उस तरह तेजी से रिपोर्ट हो रहे हैं, यानी अब आपको ट्रैक को पकड़ने की ज़रूरत है और फुल फ्लैश तैयारी के साथ जो है वो आने की ज़रूरत है। जी राव साहब, देखिए ना, ये चूँकि सीज़न है डेंगू का, और डेंगू के हवाले से आपको जो काम करना है वो ये है कि सर्वेलेंस को ज़्यादा मौसर बनाना है। ये सारा काम फील्ड का है। डेंगू वर्कर्स की तादाद जो है वो बढ़ाने का फैसला कर लिया गया, और 5000 जो वर्कर्स हैं उसका महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की जानिब से अप्रूवल भी दे दी गई है। 5000 डेंगू वर्कर्स को भर्ती किया जाएगा लाहौर, रावलपिंडी और मुल्तान के लिए, क्योंकि ये तीनों जगहों पर हमने देखा है कि बार बार आफ्टर 2 इयर्स जो स्पाइक है वो आती है। तो इस मरतबा डिस्प्लेयर के नोटिस भी दिए गए हैं, जो DDHOs हैं उनको कमिश्नर लाहौर की जानिब से। अब बात यह है कि आपने जो डेंगू वर्कर्स की तादाद बढ़ानी थी, ये कुछ 3-4 साल पहले आपको बढ़ा लेनी चाहिए थी, क्योंकि आबादी आपकी बढ़ती जा रही है, और डेंगू वर्कर्स, डेंगू ब्रिगेड वही है जो अब जिसकी गाड़ियां नाकारा हो चुकी हैं। कोई आपको इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ भी आपको इन्वेस्ट करना है, उस तरफ इन्वेस्टमेंट मैं ये समझता हूँ कि उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं की जा रही। डेंगू वर्कर्स की कभी तनख्वाहों का मसला आ जाता है, कभी डेली वेजेस के आप अभी भी आप 89 डेज़ पे जो रिक्रूटमेंट करेंगे उनको डेली वेजेस रखेंगे, और उसके बाद फिर उनकी मुस्तकिली का फ़ैसला भी करेंगे आप। लेकिन मसला ये है कि आप डेंगू वर्कर्स की आए रोज़ जो इश्यूज़ हैं उनको भी तो एड्रेस करें, जिनसे आपने काम करवाना है। ये लेडी वर्कर्स हैं ज़्यादा इसमें, और मेल भी हैं, लेकिन जो तनख्वाहें जब रुक जाएंगी, किसी की भी तनख्वाह रुकेगी तो मसाइल फिर दरपेश होंगे। फिर वो जो एफिशिएंसी है वर्किंग तो की, ये तो हमने माजी में मसाइल देखे हैं राव साहब। डेंगू जितना भी हमारी टीमें थी डेंगू की, ये मसाइल देखिए। ये सारा काम जो है ये आपको वसाइल खर्च करना पड़ेंगे। अभी ये फैसला कर रहे हैं ना कि 5000 डेंगू वर्कर्स 3 शहरों के लिए आप भर्ती करने जा रहे हैं, डबल करने की दुगनी उन्होंने कहा है ना कि तादाद कर देंगे। तो ये पहले भी ये करनी चाहिए थी, और इनकी सर्वेलेंस बड़ी जरूरी है। डेली जो इनकी रिपोर्टिंग है उस पर कड़ी निगरानी करने की जरूरत है। अभी क्या तरीकेकार है? माजी वाला तो मुझे याद है ना, यूसी की सतह पर। देखिए, यूनियन काउंसिल की सतह पे थी, अभी भी जो वर्किंग है वो उसी तरह से हो रही है। घर घर जाकर डेंगू टीम्स जो थी वो चेक करती थी, लेकिन रैंडम छापे मारे जा रहे थे टायर शॉप्स पे, एग्जैक्टली उसमें कमी आई है। इसी वजह से आई है कि आपके पास देखिए एक दिन में अगर आपने अगर पैदल किसी ने काम करना है तो वो एक दिन में मैक्सिमम 40 से 50 घरों को चेक कर सकता है, एक वर्कर होगा मैक्सिमम, इससे ज्यादा कर नहीं पाते। तो उसके मुकाबले में आपकी जो मार्केट्स हैं, ये जो फोकस करने की जरूरत है वो इस वक्त ज़्यादातर तो लोग वैसे इस हवाले से अवेयर भी हैं, घरों में लोग सफाई सुथराई का ख्याल रखते हैं, और जो जहाँ से इसके जो एयर कूलर्स हैं वो इसकी इमाजगाहें थी, गमले इसकी इमाजगाहें थी, कब्रस्तानों में रखे जो प्याले थे वो इसकी इमाजगाहें, वहाँ से डेंगू जो है ज़्यादा डेंगू लार्वा मिलता है। लेकिन उस पर हमने 2 साल में देखा कि बहुत कम काम किया गया है। लाहौर शहर में 2000 से ज़ायद जो कब्रस्तान है, आप उनकी सबसे पहले मॉनिटरिंग करें। फिर टायर शॉप्स, ये जो इसके जो SOPs हैं वो बहुत पहले से तय हैं, 2011-12 से तय हैं, बस आपने उनको एग्जीक्यूट करना है, और वक्त के साथ साथ आपको वसाइल भी मुहैया करने हैं। अगर वक्त के साथ साथ शहर बढ़ता जाएगा और आप उन्हीं डेंगू वर्कर्स पर निसार करेंगे तो फिर मेरे अगर आप ड्यूटीज लगा देते हैं तो ये काफी नहीं है, आपको उसका फॉलो अप लेना पड़ेगा, मॉनिटरिंग करनी पड़ेगी ना। अभी आप 274 यूनियन काउंसिल में आपको एक यूनियन काउंसिल में कम से कम आपको 5 टीम्स जरूर रखनी चाहिए एक यूनियन काउंसिल में। फिर वो 2 से 3 रोज में एक यूनियन काउंसिल को चेक कर सकते हैं। तो सर्वेलेंस का तो ऑब्जेक्टिव ये है। फिर जो डिप्टी कमिश्नर या असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं या मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के ऑफिसर्स हैं, ये जो सर्वेलेंस करते थे, ये इनमें ज़्यादा हमने देखा कि खुद नुमाई देखने में मिलती है।
زیادہ تر فوٹو سیشن پر انحصار کیا جا رہا ہے. اسی کا تذکرہ کل کمشنر لاہور کی میٹنگ میں ہوا ہے کہ رپورٹنگ میں پرابلم آ رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پریویس ایئر راولپنڈی میں جب کیسز بڑھے تھے تو مس رپورٹنگ کی وجہ سے ہوئے تھے. تصاویر ہر جگہ پر دیکھی ہم نے کہ ہر جگہ پر جا رہے ہیں, تصاویر بنا رہے ہیں, اور جو رپورٹنگ ہے اس میں پرابلم آ رہی ہے. تو اس میں سرویلنس بڑھانے کے ساتھ ساتھ وسائل مہیا کرنا اور تعداد دگنا کرنا. راؤت صاحب ایک اور میں چیز ماضی کی کمپیریزن کرنا چاہوں گی. ہم نے تشہیری مہم بہت زبردست دیکھی, ہر جگہ جو ہے پمفلٹ واکس کا اہتمام کیا جا رہا ہے, چینلز پر لوگوں کو ڈینگی سے آگاہی کے لیے. لوگ بھول گئے ہیں, ہمارے لوگوں کو نا عادی بنانا, چیزیں بار بار ریمائنڈ کرانا بہت زیادہ ضروری ہے. آپ کے ہاں جو یہ کیمپینز ہیں, یہ کووڈ-19 آپ کے ہاں ابھی جو آپ نے خسرہ کی کیمپین شروع کی ڈینگی کے حوالے سے, اور پولیو, یہ 4-5 ایسی کیمپینز ہیں جن کے لیے آپ کو تمام مکاتب فکر کو بلا تفریق آن بورڈ لینا ہے. یہ مساجد میں اعلان ہوں, دیکھیے جو الیکٹرانک میڈیا اس کا استعمال کیا جائے, پرنٹ میڈیا کا استعمال کیا جائے, اس میں اس گورنمنٹ نے یہ سمجھ لیا ہے کہ شاید یہ جو میڈیمز ہیں یہ سارے فارغ ہیں اور بس اپنے آفیسرز جائیں, فوٹو کھنچوائیں اور اس کے بعد واپس اے سی والے کمرے میں یا گاڑی میں جا کے بیٹھ جائیں. تو اس طرح ڈینگی کنٹرول نہیں ہوگا. ابھی تو خیر حوصلہ افزائی ہے, 26 کیسز ہیں, ایک زیر علاج ہے جو کہ سر گنگا رام ہاسپٹل میں, اور ان کو یہیں تک محدود کرنے کے لیے آپ کو بہت زیادہ سٹرگل کرنے کی ضرورت ہے. آفیسرز کو باہر نکلنا ہوگا, نکلتے بھی ہیں آفیسرز باہر, لیکن جس کا کل تذکرہ کیا گیا ہے, جس طرح سے کمشنر صاحب نے ڈسپلیئر لیٹر شروع کیے ہیں, اس کا کہ گڑبڑ ہے, اور اس کو ابھی اگر آپ کنٹرول کر لیں گے تو ابھی تو دیکھیں مونسون اب شروع ہونے کو ہے, بالکل سر پر ہے مونسون, اور اس کی افزائش لاروہ کی بہت تیزی سے ہوتی ہے. بالکل انہوں نے رپورٹنگ کہا ٹھیک نہیں ہو رہی ہے, اب انہوں نے کہا ٹیمیں سرویلنس کی ان کی تعداد دگنی کرنی ہے, تو کم از کم وہ جو ہے متحرک نظر آ رہے ہیں. کووڈ کی صورتحال کی بھی ہم نے بات کرنی ہے اور کچھ ویکسینیشن سینٹر کی بھی بات کریں گے, لوگ وہاں پر ویکسینیشن کرانے جا رہے ہیں, انتظامات کیسے ہیں یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. فی الحال بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایکسپو سینٹر سے بھی آپ کو خبر دیں گے, لیکن ابھی جو ہم نے صبح آپ کے ساتھ اپڈیٹ بھی شیئر کی کہ کل ہم نے کہا تھا جی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ بہت عرصے بعد ہمیں یہ خوشی ہوئی آپ سے خبر شیئر کرتے ہوئے کہ شہر میں کووڈ سے ڈیتھ کوئی نہیں ہوئی. آج 3 ڈیتھ رپورٹ ہوئی ہیں پھر سے. تو میں اگین یہ چیز کہنا چاہوں گی کہ ایک دم پھر سے تہوار آ رہا ہے اور گیدرنگ والا جو ایک وہ سلسلہ ہے وہ شروع ہو جائے گا. لوگ شاپنگ کرنے بھی جائیں گے, بازاروں میں بھی, بکر منڈیوں میں بھی, تو وہ سلسلہ جو ہے ایک بار پھر سے جو ہے وہ شروع ہوتا نظر آ رہا ہے. تو پلیز احتیاط آپ نے ضرور کرنی ہے. 3 اموات ہوئی ہیں, 72 کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں. تو اس سے آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ کووڈ از ویری مچ دیئر, آپ لوگوں کو احتیاط کرنی ہے, احتیاط کے علاوہ حل کوئی نہیں ہے. سیکنڈلی ویکسینیشن سینٹرز کی صورتحال, راؤ صاحب بتائیے گا کیا صورتحال؟ دیکھیے ویکسینیشن 58 اب تک بنائے گئے ہیں, جن میں سے متعدد جو تھے 7-7, 8-8 روز کے. یہ 58 ویکسینیشن سینٹر آپریشنل ہیں؟ نہیں, میں آپ کو عرض کروں کہ جس طرح سے سیکٹوریل جو پالیسی تھی اس کے تحت پنجاب بینک آف پنجاب میں, الفلاح بینک میں, اور پھر اس کے بعد مختلف پی سی ہوٹل میں آپ نے دیکھا, واری میں, فلیٹیز میں, بڑے ہوٹلز میں, پھر سیفائر گروپ آف انڈسٹریز میں, اسی طرح سے یونیورسٹی آف لاہور میں. یہ وہ سینٹرز تھے جہاں پر کہ ان کے امپلائیز کو ویکسینیشن کرنے کے بعد اوبیسلی 7 سے 10 روز تک انہوں نے رہنا تھا, لیکن ابھی تک بنائے آپ کے 58 گئے. ڈرائیو تھرو چل رہا ہے آپ کا, اور جو میگا ویکسینیشن سینٹرز ہیں جن میں ایکسپو ہے, آزادی چوک ہے, اسی طرح سے پی کے ایل آئی, شوکت خانم میں فائزر جو ہے وہ پہنچی ہوئی ہے. ہب جو لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے نا وہ ایکسپو پہ ہی لوگ ایکسپو ہے اور آزادی چوک دونوں ہے. صورتحال اب یہ ہے کہ اب تو جو موڈرنا ویکسین ہے وہ بھی پہنچا دی گئی ہے, اور اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے بہت بڑا یہ مسئلہ رہا ہے, کیونکہ جب مجھے یاد ہے چونکہ تھرو آؤٹ اس کی کوریج کی تو پکڑ کے لوگوں کو ویکسین کروانا پڑتی تھی کہ آپ آئی ڈی کارڈ لے کے آئیں اور ویکسین لگوائیں, اس کا فائدہ بتانا پڑتا تھا. تو اگین میں یہ کہوں گا کہ ویکسینیشن تو آپ نے سینٹرز اتنے بنائے, لیکن اس کے لیے جو آپ کو اویئرنیس کیمپین تھی اس میں اس طرح سے کام نہیں کیا گیا.
ویکسینیشن کے حوالے سے جس طرح بہت تاخیر کی گئی کہ علماء کے بیانات آئے مختلف، یہ ڈپٹی کمشنر لاہور نے کافی اس پہ آرٹسٹوں کو، کراچی کے جو آرٹسٹ تھے ان کو بولا، جن کی فین فالوئنگ تھی، ان کے میسیجز ٹویٹرز پر شیئر کروائے، سوشل میڈیا کا استعمال کیا، لیٹ کیا، لیکن بہرحال وہ سلسلہ شروع ہوا اور اب پھر وہ رک گیا ہے، اب پھر اس کو شروع کرنا پڑے گا، اب پھر ڈی سی صاحب ہیز ٹو ٹائٹن ہز بیلٹس کے اب پھر اس پر کام کرنا ہے۔ تو اویئرنیس کیمپین بہت ضروری ہے، کیونکہ ہمارے ہاں ابھی تک جو لوگ ہیں اوورسیز پاکستانیوں کا رش اس وجہ سے ہے کہ ان کو باہر جانا ہے، اور اس کے علاوہ اگر یہ ختم ہوگا، اب چونکہ آگے ایسٹرازینیکا، سپوتنک اور جو دیگر ویکسینز ہیں، جو ریکوائرڈ ویکسینز ہیں، وہ آئی جائیں گی ایک آدھ ہفتے میں، تو اس کے بعد یہ تو ختم ہو جائے گا ایشو، لیکن جو 70 لاکھ کی پاپولیشن ہے اس کو لاہور شہر کی کس طرح سے آپ کیٹل کریں گے، اس کے لیے آپ کو یہ بتائیے گا پھر سے ابھی اوورسیز کے لیے کوئی علیحدہ سے کاؤنٹر کیوں نہیں بنایا جاتا، یا الگ سے ہی ہے، ہال نمبر 3 ان کے لیے مختص کیا گیا ہے اتنی بڑی تعداد میں ایک کاؤنٹر بھی انف نہیں ہے سر۔ کل ہی میری سیکٹری پرائمری اینڈ ہیلتھ کیئر سے جب بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ موڈرنا جو ہے وہ 2 سینٹرز میں اویلیبل ہے، جو کہ آزادی چوک اور اسی طرح سے ایکسپو ویکسینیشن سینٹر میں، تو اب لوگ وہاں پر جا رہے ہیں، ظاہر ہے ان کی تعداد فی الحال زیادہ لگ رہی ہے، لیکن آنے والے 2 سے 3 روز میں جب زیادہ تر لوگوں کو لگ جائے گی اور 26 سے پہلے کافی لوگوں کی فلائٹس ہیں، تو یہ رش تو ختم ہوگا۔ میں بات جنرل کر رہا ہوں، جنرل پبلک کی بات کر رہا ہوں کہ ان کو کس طرح سے آپ نے انٹرٹین کرنا ہے، ان کے لیے آپ کو ایک میس لیول پہ پھر سے اویئرنیس کیمپین شروع کرنی ہے۔ آپ جس طرح سے کمشنر لاہور نے شروع کیا ہے کہ لاہور ویئر ماسک، ٹھیک ہے، لیکن وہ اس کیمپین کو بھی آگے بڑھنا ہے۔ کسی بھی کیمپین کو آپ نے اگر کامیاب بنانا ہے تو ہر سیکٹر میں اس کو لے جائیں، سپورٹس، اس کو آپ ثقافتی سرگرمیوں میں، ابھی دیکھیے لاہور میں جو ہم ایوارڈ کی ایک تقریب ہوئی ہے، اس طرح کی تقاریب میں وہاں پہ بہت زیادہ ہم نے دیکھا ہے کہ وائلیشن دیکھی گئی ہے، لیکن اس طرح کی تقاریب کو، میگا ایونٹس کو آپ جب این او سی دیتے ہیں تو پابند بنائیں کہ وہاں پر اویئرنیس کے لیے بھی کام۔ آپ اویئرنیس کی بات کریں، مجھے بتائیں، میں یہ چیز جاننا چاہ رہی ہوں کیونکہ آپ ایکسپو سینٹر کا بار بار دورہ بھی کر چکے ہیں، وہاں سے صورتحال بھی بتا چکے ہیں، کس طرح کے لوگ، ہر طبقے کے لوگ کیا ویکسینیشن کرانے کے لیے پہنچ رہے ہیں؟ ہم جس شعور کی بات کر رہے ہیں میرے خیال سے وہ ان لوگوں تک پہنچانا زیادہ ضروری ہے۔ بہت سارے پڑھے لکھے لوگ بھی آئی ایم سوری ٹو سے انکار کر رہے ہیں ویکسینیشن لگوانے سے، لیکن کس طرح کے لوگ جو ہیں وہ ویکسینیشن کرانے کے لیے؟ دیکھیے میں نے وہاں پر خورشید محمود قصوری کو دیکھا ہے، نجم سیٹھی کو دیکھا ہے، راحت فتح علی خان صاحب کے ساتھ تو راحت فتح علی خان نے ویکسین کرائی، ڈپٹی کمشنر لاہور کی خصوصی ریکویسٹ پر وہ آئے اپنی اہلیہ کے ہمراہ، اور ڈرائیو تھرو ویکسینیشن سینٹر سے انہوں نے ویکسین لگوائی۔ اسی طرح سے علی ظفر تھا، اور یو نیم اینی ون کے تمام لوگ جو تھے وہ کافی زیادہ کنٹریبیوشن رہی ہے اویئرنیس کیمپین کے حوالے سے۔ ہماری سوسائٹی کے جانے مانے لوگ بھی ویکسینیشن کرا رہے ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب ایکسپو ویکسینیشن سینٹر میں ویکسین لگانے کا عمل شروع کیا گیا تھا، کیونکہ میں ڈے فرسٹ سے اس کو کور کر رہا ہوں، اور میں نے وہاں پر تمام جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے، جو نامور شخصیات ہیں، انہوں نے ویکسین وہاں سے لگوائی ہے۔ انہوں نے اسی لیے لگوائی ہے کہ اس کا کوئی فائدہ ہے، سمپل سا یہ کلیہ ہے۔ لیکن آج بھی بہت ساری آبادی ایسی ہے ہماری جو کہتے ہیں کہ نہیں لگوانے کی ضرورت نہیں، اور پھر بیچ میں جو وہ کنٹروورسی ایک کریٹ کی گئی، ایک نوبل انعام یافتہ جو تھے ان کا ایک بیان بڑا میڈیا میں سرکولیٹ ہوا، وہ زیادہ ہوا۔ اچھا میں آپ کو آنیسٹلی سپیکنگ بتاؤں، خود ڈاکٹر صاحبہ کے بھی کچھ بیانات کی وجہ سے، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے بھی کچھ لوگوں میں کشمکش رہا ہے۔ دیکھیے بیانات اپنی جگہ پہ، لیکن اب تو وہ بھی سٹرگل کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور خود بھی دیکھیے جس حالت میں وہ سرو کر رہی ہیں بطور منسٹر، بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ایک جی بلا شبہ ہم ان کی صحت کے لیے تو ہمیشہ دعا ہو رہے ہیں۔ ان کی صحت کے لیے دیکھیں، میں کم از کم آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی وہ ٹھیک ہے، ہر جگہ پہ نظر بھی آ رہی ہیں، اور ڈاکٹر صاحبہ تھوڑا اویئرنیس کو آگے بڑھائیں، یہی ہم سیکٹری پرائمری اینڈ ہیلتھ کیئر سے بھی یہی ہم کہیں گے کہ وہ بھی اس پر کام کریں، اور اویئرنیس کیمپین باقاعدہ آپ کو لانچ کرنا ہوگی
پھر آپ لاہور شہر کے 70 سے 75 لاکھ کا جو آپ کا ٹارگٹ ہے وہ پورا ہوگا. 29-30 لاکھ لوگوں کو ابھی تک لگا سکے ہیں لاہور میں, اور ان میں سے اکثریت وہ لوگ تھے جو باہر دوسرے شہروں سے آ کے بھی یہاں سے ویکسین لگوا کر گئے ہیں. تو یہ کہنا کہ صرف لاہور کے لوگوں کو 29 لاکھ یا 30 لاکھ لوگوں کو لگی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ہر صورت کرانی. راؤ صاحب اس ٹائم براہ راست لیے چلنا ہے ہمیں اپنے ناظرین کو. ہم ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. سروسز ہسپتال سے فائنلی آپ کے ساتھ ہم کوئی اچھی خبر شیئر کرنے والے ہیں. نارملی ہم ایشوز ہی بتا رہے ہوتے ہیں کہ کون کون سے ایشوز ہیں ہسپتالوں میں, شہر کے ٹیچنگ ہاسپٹلز میں. اب خبر یہ ہے جی, سروسز ہسپتال میں ٹیومر کا کامیاب آپریشن ہوا ہے. خاتون طاہرہ انجم کی کمر سے 15 کلو گرام وزنی ٹیومر نکالا گیا ہے. راؤ صاحب کیا کہیں گے؟ دیکھیے, ہمارے ڈاکٹرز کی قابلیت جو ہے وہ کسی سے کم نہیں ہے, اور کل جب سروسز ہاسپٹل میں نے یہ سٹوری کور کی, اس میں طاہرہ انجم نامی یہ خاتون ہے جو کہ 2007-8 سے ٹیومر کے مرض میں مبتلا تھی. پہلے ان کو ایبڈومینل ٹیومر تھا, اور اس کے بعد پھر بیک میں یہ گیا اور مسلسل بڑھتا گیا. استطاعت نہیں رکھتی تھیں. 2015 میں پہلی مرتبہ ان کو آپریٹ کیا گیا, تو اس وقت 5 کلو وزنی جو ٹیومر تھا وہ ان کی بیلی سے نکالا گیا, اور اس میں اس کے بعد پھر جو دوبارہ جب یہ آئیں تو ان کے فیملی کے ایشوز کی وجہ سے دوبارہ نہیں آ سکی, اور 6 سال بعد اب پھر سے جب آئی ہیں تو یہ بالکل بھی نہ چل پھر سکتی تھیں. پوری ان کی جو چسٹ کی بیگ ہے پیچھے بیگ میں, وہ پوری میں نے وہ امیجز بھی دیکھے ہیں, اور جس طرح سے جو تھریسک سرجری وارڈ ہے سروسز ہاسپٹل کا, اس کے سربراہ ڈاکٹر شعیب نبی اور ان کی ٹیم نے یہ کامیاب آپریشن کیا ہے, جس کے نتیجے میں 15 کلو وزنی یہ ٹیومر تھا جو بیک کے ساتھ تھا, اس کو کامیابی سے نکالا گیا ہے. اب بات بھی ہوئی وہاں پر, چونکہ استطاعت نہیں تھی تو یہ بڑھتا جا رہا تھا, اور زندگی اور موت کی. اب سروسز ہاسپٹل میں اتنا بڑا اور کامیاب آپریشن ہو جانا ایک سوالیہ نشان ہے. مجھے بتائیے گا کیا یہاں پر سوالیہ نشان نہیں, خوشائند ہے. سیریسلی میں تو پریشان بھی ہو رہی ہوں کہ واقعی کیا اتنے کامیاب آپریشن اور اتنے بڑے آپریشن کرنے کے لیے سروسز ہاسپٹل میں انتظامات ہیں, تو اس پہ کچھ روشنی ڈالیے گا. ایگزیکٹلی, دیکھیے آپ نے وہ محاورہ سنا ہے کہ گھر کی مرغی دال برابر, تو ہم نے وہ سمجھا ہوا ہے. ہمارے ہاں جو بہت زیادہ سکوپ ہے وہ میڈیکل ٹورزم کا سکوپ ہے. میں اس کی مثال آپ کو دیتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو اگر پرائیویٹ آپ پی آئی سی سے ہارٹ سرجری کرواتے ہیں تو 3-4 لاکھ روپے خرچ ہوں گے. اگر وہی ہارٹ سرجری دبئی یا کسی اور شہر سے ہوگی تو اس پر آپ کے 25-30 لاکھ روپے خرچ ہو سکتے ہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ خرچ ہو سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے وہ ایک تو پیمنٹس بھی آپ نے زر مبادلہ میں دینی ہے, ڈالرز میں پیمنٹ دینی ہے, اور اس کے بعد پھر علاج معالجے کے لیے جتنے دن بھی رکنا ہے. لیکن یہاں پر اس پر توجہ دی ہی نہیں جاتی. آپ کے ہاں اب جو لیور ٹرانسپلانٹ کے پیشنٹس ہیں وہ افغانستان, سوڈان سے یہاں آنا شروع ہو گئے. پی کے ایل آئی اور بیریا ٹاؤن میں آپ کا جو ہے وہ سرجری شروع ہے. اور ہمارے ہاں قابلیت کی کمی نہیں ہے, اپرچونٹی کی کمی ہے. ہمارے ہاں مواقع نہیں دیے جاتے. ہمارے ہاں جو ہمیشہ تنقید کی زد میں رہتے ہیں اور احسان کیا جاتا ہے وسائل فراہمی میں, لیکن جب آپ وسائل فراہم کریں گے, اپنے ڈاکٹرز کو اپرچونٹی دیں گے, تو پھر اس سے بھی بہتر نتائج آئیں گے. میں صرف ایک مثال دے کے میں اس پہ جاؤں گا کہ پی کے ایل آئی آج تک مکمل نہیں کیا گیا. اس کا جو فیز 2 تھا وہ آج بھی توجہ کا منتظر ہے حکام بالا کا. اس کے لیے اتنے فنڈز دیے گئے ہیں کہ فیز 1 ہی جو ہے وہ کمپلیٹ ہو سکے گا. وہاں وہ سینٹر آف ایکسیلنس تھا, اس کو اس گورنمنٹ نے ہاسپٹل سمجھ لیا. وہ ہاسپٹل نہیں تھا, وہ سینٹر آف ایکسیلنس تھا جس نے آپ کی ٹیم باہر سے آ کے لوگوں نے ٹرین کرنا تھا, اور اس کے بعد پھر آپ کے دور افتادہ علاقوں میں اس کی اس طرح کے جو سینٹر سے اس کی ایکسٹینشن اس طرح سے ہونی تھی. اور آپ 80-90 لاکھ روپیہ خرچ کرتے ہیں جا کر انڈیا اور چائنا میں, اور وہ آپ کے پیسے, لوگوں کے پیسے بھی بچنے تھے, اور پھر آپ کے ہاں لیور ٹرانسپلانٹ اور کڈنی ٹرانسپلانٹ کا کام بھی یہاں پر ہونا تھا جس کے لیے قانون موجود ہے. اس میں مسلسل تاخیری حربے, اس کی جو ترقیاتی کام ہے
नए उसके टावर के वो वहाँ के स्टॉप हैं, इस पर तवज्जो दें आप। मेडिकल टूरिज्म में बहुत ज़्यादा, प्राइम मिनिस्टर कहते हैं टूरिज्म और मेडिकल टूरिज्म में बहुत ज़्यादा स्कोप है। अगर आप इसको सही तरह से इस्तेमाल करें तो ये 3-4 जो शोबे हैं आपके, ये ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ाने में भी मुआवनत कर सकते हैं। लोग दीगर ममालिक से आपके पास आ सकते हैं इलाज के लिए, और अपने काबिल डॉक्टरों पर भरोसा करके उन पर इन्वेस्टमेंट करें। और साथ ही साथ आपके अस्पतालों में अगर ये तमाम सहूलियात मौजूद हैं तो आपको मरीज़ों तक ये चीज़ पहुंचानी भी है, मरीज़ों का इत्तेमाद में भी लेना है, क्योंकि मरीज़ अस्पतालों में सहूलियात होते हुए भी यहाँ वहाँ धक्के खा रहे हैं। लेकिन ये चीज़ खुशाइंद है, इसको ज़रूर हम अप्रिशिएट करते हैं और इस कामयाब ऑपरेशन के बाद मरीज़ा की सेहतयाबी के लिए दुआ गो भी हैं। थैंक यू सो मच राव साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जिस तरह से हम बता रहे हैं कि अस्पतालों के इंतजामात बेहतर होने की ज़रूरत है, जहाँ कहीं पर कोताही हो उसको हम ज़रूर जो है हाईलाइट करते हैं, और मकसद उसका हरगिज़ तनकीद नहीं होता। मकसद यही होता है कि ये वो शहर के अस्पताल हैं, बड़े अस्पताल हैं, जहाँ पर लोग दादरसी के लिए जाते हैं, लोग इलाज मुआलजे के लिए जाते हैं, लेकिन घंटों कतारों में लगे रहना, मशीनों का ख़राब रहना, लिफ्ट्स का ख़राब रहना, व्हील चेयर मैसर ना होना, ये वो इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से जो मरीज़ आते हैं वो परेशान होते हैं। लेकिन जहाँ कहीं अच्छी चीज़ें हैं उनको पॉइंट आउट करने का भी मकसद यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताया जाए कि हमारे यहाँ माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त डॉक्टरों की टीम भी मौजूद है और इंतजामात कुछ बेहतर हैं और कुछ बेहतर करने की ज़रूरत है, ताकि मरीज़ों को जो है वो मुकम्मल तौर पर फ़ायदा पहुँचाया जा सके। हम चलते हैं ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको दोबारा से ज्वाइन करेंगे और अपने मेहमानों से आपकी मुलाकात कराएंगे, कुछ बात करेंगे मवेशी मंडियों के इंतजामात की। हमारे साथ ही रहिएगा। और ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहूँगी। बच्चों की हम यहाँ बात करने वाले हैं जो हर चीज़ तो शौक से नहीं खाते, लेकिन ब्लू बैंड बच्चों की सबसे पसंदीदा और फेवरेट ग़िज़ा है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा यमी होता है। अब जी ब्लू बैंड बच्चे बहुत आसानी से ख़ुद भी लगा सकते हैं, इस्तेमाल भी कर सकते हैं। खुशबू बहुत ज़बरदस्त है, फ्रिज में रखने की भी इसको ज़रूरत नहीं। ये 18 ग्राम से 45 ग्राम में आता है, जिसको निकालना इंतहाई आसान है। और बच्चों के लिए तो ये इसलिए भी आसान है कि बच्चे खुद से अगर ये साशे स्कूल लेके जा रहे हैं, अपने लंच बॉक्स में रख सकते हैं, तो खुद ब खुद इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको स्प्रेड कर सकते हैं स्लाइस पर और बहुत ही मज़े से खा सकते हैं। मज़ा खूब, सेहत भरपूर ब्लू बैंड ये कह रहा है, और साथ ही साथ रोज़ लगाओ, हर दिन यमी बनाओ। बच्चे जो हैं ये मैसेज लेकर चल रहे हैं और बच्चे चूँकि इसको पसंद भी करते हैं, और फिर बच्चे जो हैं जब आसानी से एक चीज़ खुद इस्तेमाल कर सकते हैं तो उसका तो मज़ा ही दोबाला हो जाता है। तो लंच बॉक्स में बच्चे आराम से इसको रख के लेके जा सकते हैं, फ्रिज में रखने की भी इसको ज़रूरत नहीं है। जायके में भी बहुत मज़ेदार है, सेहत से भी भरपूर है। तो बच्चे जहाँ पर टेस्ट मज़े का लेंगे, इसको यमी कहेंगे, वहाँ पर सेहत का जो है अपनी वो भी ख्याल रखेंगे। भरपूर जो है ये सेहत से भी भरपूर है, बच्चों की नशोनुमा के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो जहाँ बच्चे इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, वहीं बड़ों के लिए भी ये फेवरेट है। इसके बारे में मैं आपको ये भी बताती चलूँ, इसमें वो तमाम ग़िज़ाइयत है जो कि बच्चों की ज़रूरत है। विटामिन जो कि क़ुव्वत मुदाफ़रत के लिए बहुत ज़रूरी है, विटामिन ए और डी इससे भरपूर है। और अगर फ्रेश ब्लू बैंड आप सैंडविच में लगा के खा रहे हैं तो जी आपके सैंडविच का मज़ा भी दोबाला हो जाएगा। बच्चों का पसंदीदा ब्लू बैंड बच्चे हर रोज़ खाएं और अपने खाने को, अपने लंच को यमी बनाएं, सैंडविच में इस्तेमाल करें, स्लाइस पे स्प्रेड करके लगाएं। और इस पर लिखा भी है जी विटामिन ए और डी से ये भरपूर है और बच्चों की सेहत को देखते हुए इसको जो है वो बनाया गया है। तो बच्चे इसका जहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे ज़्यादा इस ब्लू बैंड की जो ज़बरदस्त बात मुझे लग रही है वो ये है कि आराम से इसको आप कैरी कर सकते हैं, स्कूल लेके जा सकते हैं और भरपूर तरीके से मज़े से आप ब्लू बैंड को एंजॉय कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, सेगमेंट शामिल कर लेते हैं और जान लेते हैं मौसम कैसा है। जी, तो शहर में गर्मी की शिद्दत में हो रहा है इजाफा और मॉनसून बारिशों की भी प्रेडिक्शन की जा रही है। बाहर इस वक्त मौसम तो शदीद गर्म है। कोमल हमें बता देती हैं क्या सूरत हाल है। जी कोमल।
जी बिल्कुल अना, शहर लाहौर के मौसम के हवाले से बात की जाए तो इस वक्त बाहर का मौसम जो है वो बहुत ज़्यादा खुश्क और गर्म है। सूरज और बादलों की आंख मचौली भी जारी है, जबकि दर्जा हरारत जो है वो इस वक्त 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। अगर मानसून के हवाले से बात की जाए तो मानसून का स्पेल जो है वो पंजाब समेत लाहौर में दाखिल हो चुका है और शहर लाहौर में एक दो जो है मौसम बरसात की रिमझिम भी हो चुकी हैं। इसी तरह बात की जाए कि मौसम जो है जो मूसलाधार मौसम है ये बहुत ज़्यादा हब्स वाला है, इसलिए शहरियों को हिदायत की गई है ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये हब्स का मौसम है और हब्स के मौसम में जो है ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से डिहाइड्रेशन हो सकती है। जहां शहरी जो है अपना ख्याल रख रहे हैं और आगे भी रखेंगे, इसी तरह उनको चाहिए कि बेज़ुबां परिंदों के लिए भी घरों की छतों पर पानी का अहतमाम करें, ताकि वो भी जो है वो इस गर्मी के मौसम में पानी की तलाश में इधर उधर ना भटकें, बल्कि उनको एक जगह पर पानी मुयस्सर किया जाए। और हवा में नमी के तनासब के हवाले से बात की जाए तो हवा में नमी का तनासब जो है वो 39% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा की रफ्तार 2 किलोमीटर फी घंटे के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। महकमा मौसमियात की जानिब से आज दिन भर मौसम जो है वो इसी तरह गर्म और खुश्क रहने की पेशगोई की गई है, मगर शाम के औकात में तेज़ हवाओं और आंधी की भी पेशगोई की गई है। इसी तरह दर्जा हरारत के हवाले से बात की जाए तो लाहौर का दर्जा हरारत जो है आज दिन भर 41 डिग्री तक जाने का इम्कान जाहिर किया गया है और जुलाई के जो मिड है उसमें मौसम बरसात जो है वो उसकी अच्छी बारिशों की पेशगोई की गई है। और एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से बात की जाए तो लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 150 से तजावुज़ कर रहा है, इसलिए शहरों को हिदायत की गई है कि घरों से निकलते वक्त मास्क का इस्तेमाल लाजमी बनाएं। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। कोमल हमारे साथ मौजूद थी और कोमल बता रही थी कि जी बाहर का मौसम कैसा है और कैसा रहेगा। हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ और शामिल कर लेते हैं अगला सेगमेंट जो कि है बचत बाजार। आप बचत कैसे कर सकते हैं मैं आपको बता देती हूँ जी। कौन कौन से ब्रांड हैं जहाँ पर अगर आप जा रहे हैं तो आप सेल से भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। फोरकास्ट ब्रांड है जहाँ पर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आप अप टू 60% ऑफ से फ़ायदा उठा सकते हैं। चारकोल पे अगर आप जा रहे हैं अप टू 50% ऑफ है। ब्रेकआउट पे अगर आप जा रहे हैं यहाँ पर अप टू 50% ऑफ है। और अगर आप जा रहे हैं रॉयल जैक पे यहाँ पर भी अप टू 50% ऑफ है। जी अब आपको अपनी ईद शॉपिंग करने में आसानी हो जाएगी। आप सेल वाली जगहों पर जा सकते हैं और अपनी शॉपिंग बआसानी कर सकते हैं। और अगर अब आपने मोबाइल ख़रीदना है तो कुछ मोबाइल रेट्स मेरे पास है, मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। ओप्पो A5 मोबाइल अगर आप ख़रीदना चाह रहे हैं 38,999 रुपीज़ में आप खरीद सकते हैं। जी तो इसके बाद नेक्स्ट मोबाइल है जी ओप्पो A53 मोबाइल, 26,000 रुपये इसकी प्राइस है। ओप्पो F3 मोबाइल है जी 28,900 रुपये में आप खरीद सकते हैं। और इसके बाद ओप्पो न्यू मोबाइल है 19,000 रुपये में, अगर आप खरीदना चाह रहे हैं तो खरीद सकते हैं। ये तो थे मोबाइल रेट्स, आपने जान लिए। अगला सेगमेंट शामिल कर लेते हैं और जान लेते हैं माल का हाल। करेंसी रेट्स क्या हैं आपको दिखाते हैं। जी तो नाज़रीन, सेगमेंट्स हमारे मुकम्मल हुए। फ़िलहाल हमें ब्रेक की तरफ जाना है। जब वापस आएंगे तो शहर में लगाई गई मवेशी मंडियों के इंतज़ामात और इसके साथ साथ वहाँ पर कोरोना SOPs को किस तरह से फॉलो किया जाएगा, इस पर हम बात करने वाले हैं। कमिश्नर साहब हमें ज्वाइन करेंगे जो कि इस तमाम तर अमल की सरपरस्ती कर रहे हैं, शहर में लगाई गई मवेशी मंडियों के इंतज़ामात को देख रहे हैं। तो उन्हीं से जानेंगे कि इंतज़ामात कैसे हैं, कैसे चेक एंड बैलेंस रखा जाएगा। हमारे साथ ही रहिएगा।
प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे नाज़रीन। ईद उल अज़हा की आमद है और शहर की मवेशी मंडियां फ़ाल हो चुकी हैं। कमिश्नर लाहौर साहब की हिदायत पर जी मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने शहर में मवेशी मंडियों को फ़ाल कर दिया है। 12 मकामात पर मवेशी मंडियां जो हैं वो फ़ाल हो गई हैं। आपको ये बताएं जी, सदर डिवीजन में 5 और सिटी डिवीजन में 2, कैंट डिवीजन में 1 मंडी लगाई गई है। मॉडल टाउन डिवीजन में 4 मकामात पर मंडियां लगाई गई हैं। शाहपुर कांड्रा, पाइन एवेन्यू रोड और NFC सोसाइटी नज़द बहरिया टाउन, रायविन रोड मांगा मंडी, सगिया रोड और लखोडेर नज़द रिंग रोड, LDA नज़द काहना काछा रोड, गज्जुमता, N ब्लॉक डिफेंस फेज 9 और सब्जी मंडी निश्तर कॉलोनी के करीब भी लगाई गई है। ये मवेशी मंडियां फ़ाल हो चुकी हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमेशा हम देखते हैं व्यापारी जो हैं वो शिकायत करते हैं जी, इंतज़ामात मुकम्मल नहीं, शामियाने अवेलेबल नहीं, मवेशियों के लिए पानी का इंतज़ाम नहीं है। साथ ही साथ ये तो व्यापारियों की शिकायत हो गई। एक बड़ा मसला जो हमें इस वक्त नज़र आ रहा है कि शहर में कोविड जो है वो अभी भी हम देख रहे हैं, उसको लेकर इंतजामात किए जा रहे हैं, SOPs की बार बार बात की जा रही है। तो आपने मवेशी मंडियों में SOPs को कैसे जो है वो यकीनी बनाना है कि लोग जो वहाँ पर आ रहे हैं वो कम से कम SOPs को फॉलो करें। रिक्वेस्ट आप लोगों से होगी कि रश होगा तो कम से कम ज़रूरी इस चीज़ को समझे कि मास्क तो आप लोग ज़रूर पहने। खैर, इंतज़ामात किस तरह से हैं और SOPs को किस तरह से यकीनी बनाया जाएगा। व्यापारियों की वैक्सीनेशन के हवाले से भी बात की जा रही है कि लाजमी करार दी जा रही है। ऑल्दो ये मुश्किल चीज़ है कि इसको यकीनी बनाया जाए, लेकिन इसके लिए भी ऑब्वियसली कोई प्लान कर रखा होगा। तो ओवरऑल इंतज़ामात पर हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ कमिश्नर साहब मौजूद हैं। कैप्टन उस्मान साहब को हम अपने शो में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? जी वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है जी, आपके वक्त का भी बहुत बहुत शुक्रिया। कमिश्नर साहब, आज हम बात करने वाले हैं शहर में लगाई गई मवेशी मंडियों के हवाले से। आप तमाम तर इंतजामात को देख रहे हैं, किस तरह से ये तमाम तर इंतजामात को हतमी शक्ल दी गई है और जो शिकायत हमें हमेशा सुनने को मिलती हैं उनके सदेबाप के लिए क्या किया गया है? जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच जी। बड़ा इंपॉर्टेंट है हम अपनी मवेशी मंडियों के हवाले से बात करें। देखिए, पिछले 2 साल से, यानी कि पिछले साल और इस साल जो हमारी मवेशी मंडियां हैं उनके अंदर हमें पर्टिकुलरली 2 इश्यूज़ देखने पड़ते हैं। एक तो मंडियों की इस्टेब्लिशमेंट है, वो तो ऑब्वियसली आपको पता है हर साल की जाती है। उसके अंदर एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स होते हैं कि टेंटेज करना है, जानवरों के आने और जाने का रास्ता है, लोगों की पार्किंग है। बारिश में यूजली मानसून में पिछले चंद सालों से हमारी बड़ी ईद आ रही है, इस वजह से मानसून के स्पेशल अरेंजमेंट्स करने पड़ते हैं, सफाई के इंतजामात होते हैं, वैक्सीनेशन है, ओवरऑल एक वहाँ पर सिक्योरिटी इन्वायरमेंट क्रिएट करनी पड़ती है, पार्किंग फैसिलिटी देनी पड़ती है, रात के लिए लाइटिंग अरेंजमेंट्स करनी पड़ती हैं। ये तमाम चीज़ें तो हमारी मवेशी मंडियों के साथ एसोसिएटेड हैं, जो इंशाल्लाह ताला हमारी इंतज़ामिया लाहौर की जो है वो करवाएगी और उनको ऑन टॉप ऑफ देयर जॉब्स रहेंगे। लेकिन साथ ही साथ जो हमें एक और एस्पेक्ट देखना है जो कि बहुत ज़रूरी हो गया है पिछले साल से और हमें सबको उसमें एहतियात करने की ज़रूरत है, वो है कोविड का। यानी जब हमारी मंडियाँ लगें तो हमने ये इंश्योर करना है कि मंडी के अंदर से किसी भी सूरत में ये जो वायरस है, ये जो बीमारी है, ये मंडी से फैलने का सबब न बने। यानी कि मंडी जो हमारी है वो इसकी हमाजगा न बने कि यहाँ से एक शख्स जो है वो दूसरे शख्स को ट्रांसमिट कर रहा हो। तो ये बहुत भारी जिम्मेदारी है इसमें इंतज़ामिया की भी, लोगों की भी, मीडिया की भी, कि हम लोगों को बार बार अवेयर करें। हम अपना रोल प्ले करेंगे, वहाँ पर बैनर्स लगाए जाएंगे, वहाँ पर स्पेशल हेल्थ एंड सेफ्टी ऑफिसर्स नॉमिनेट किए जाएंगे जो कि सिर्फ और सिर्फ इस काम पे मामूर होंगे कि वो लोगों को देख रहे हों कि वो एक दूसरे को टच तो नहीं कर रहे, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करवा रहे होंगे, मास्क पहना रहे होंगे। तो ये एफर्ट जो है वो हमारी एक कंटिन्यूस एफर्ट है जो हम करेंगे। साथ ही साथ जो आपने मंडियों के हवाले से बात की, देखें हमने इस दफ़ा ये किया कि मंडियों की इस्टेब्लिशमेंट की जो डेडलाइन थी वो ये थी कि आपने ईद से 10 दिन पहले लगाने। हमने उस डेडलाइन को बढ़ा के अपने लिए, अपने लोगों की सहूलत के लिए उसको 15 दिन कर दिया, ताकि हमारे पास 5 दिन एक्स्ट्रा हो अपने इंतजामात को बेहतर करने के लिए, लोगों को ज़्यादा सहूलियात देने के लिए। इंसिडेंटली लाहौर के अंदर 15-20 दिन पहले व्यापारी जानवर लेकर आना शुरू हो जाते हैं। तो अगर आप पहले से मंडी इस्टेब्लिश नहीं करते तो इन लोगों ने इलीगल सेल पॉइंट्स बना के सड़क के किनारे या ये शहर के अंदर घुसने की कोशिश करते हैं। तो जो बुनियादी हमारा मकसद होता है वो ये होता है कि म्यूनसिपल लिमिट से बाहर इन मंडियों को इस्टेब्लिश करें, लोगों को वहाँ जाके एक ही जगह पर सहूलत अवेलेबल हो जहाँ पे वो बैठ के ये सारी की सारी ख़रीदारी कर सकें और एक ओवरऑल अरेंजमेंट हो जिसमें व्यापारी भी खुश हो, कस्टमर भी खुश हो और इंतज़ामिया जो है वो भी तमाम चीज़ों को कंट्रोल कर रही हो। ज़्यादा जो इशूज़ हमें देखने पड़ते हैं इन मंडियों के अंदर वो ऑब्वियसली जानवरों की सेहत और सफाई और एंट्री एग्ज़िट के साथ साथ वो वहाँ पर मॉनसून के हवाले से होते हैं जब बारिश आ जाती है, क्योंकि आमतौर पर ये लो लाइंग एरियाज़ होते हैं, बड़े ग्राउंड्स होते हैं, पानी वहाँ पर खड़ा हो जाता है। तो इमीडिएटली, और आपको पता है कि पानी शहर में भी खड़ा हुआ होता है, तो पहली प्रायोरिटी ऑब्वियसली ये होती है कि शहर की जो नशीबी इलाके हैं वहाँ से पानी को निकाला जाए।
लेकिन एट द सेम टाइम हमने यहाँ पे डेडिकेटेड मशीनरी रखी है जो कि इंश्योर करेगी कि जैसे ही बारिश ख़त्म हो या जितनी जल्दी मुमकिन हो सके उस पानी को वहाँ से निकाला जाए, निकासी आप की जाए, क्योंकि जानवरों की सेहत के लिए भी वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है उस वक्त मंडी के अंदर जो जानवर होते हैं कि उनके लिए फौरी तौर पर वहाँ से निकासी आप की जाए। इस वक्त फ़िल वक्त ये है कि हमारी जो शहर की 12 मंडियाँ हैं वो कमो बेश इस्टेब्लिश हो गई हैं। उनके अंदर कुछ जगहों पर हमें ये शिकायत मिली है कि वैक्सीनेशन जो है वो तमाम जानवरों की मुकम्मल नहीं हुई। जो हमारे लाइफ स्टॉक के ऑफिसर्स हैं उनको हमने ताकीद कर दी है कि वो तमाम मंडियों के अंदर आज इंश्योर करेंगे कि जो जानवरों की वैक्सीनेशन है उसका अमल जो है वो मुकम्मल कर लिया जाए। ठीक है कमिश्नर साहब, यहाँ पे मैं ज़रूर आपकी तवज्जो दिलवाना चाहूँगी। जो इंतजामात के हवाले से हम बात कर रहे हैं, सबसे पहले मवेशियों के व्यापारियों के हवाले से हम बात कर लेते हैं। व्यापारी जो शिकायत करते हैं जी वहाँ पर इंतजामात जो हैं वो पूरे नहीं हैं, पानी फराहम नहीं किया जा रहा और दीगर इंतजामात। शिकायत क्या है व्यापारियों की, पहले आपको वो दिखाते हैं। जी दिखाइएगा आयशा। कहाँ से आप आए? भावल नगर से आप आए। क्या इंतजाम हैं यहाँ पर? फिलहाल तो कोई इंतजाम नहीं है जी, पानी नहीं है इधर, लाइट नहीं है, हाँ, कोई महकमे का बंदा नहीं है, कोई पुलिस वाला नहीं है, इधर लड़ाई हो रही है, झगड़ा हो रहा है, वहाँ कोई मौके पर नहीं पहुँचता। तो यहाँ पर कोई कैंप तो लगा होगा ना इंतजामिया का वैलेंशिया में? कैंप भी पूरे नहीं लगा रहा है। वो इंतजामिया किधर बैठी हुई है यहाँ पर? उसका भी कोई पता नहीं है जी। लेकिन हाँ। उधर है नहीं है। क्या कह रहे? कैंप लगा हुआ लेकिन उधर बंदे हैं नहीं है। कैंप लगा हुआ बंदे नहीं है नहीं। तो ये सहूलत क्या दे रहे हैं अभी आपको यहाँ पर? कोई सहूलत नहीं है, रात ना हमें हो रहा पानी है, है, धक्के हो रहे ना हैं। रात को इधर बिजली है, जो कुछ मर्जी हमारे साथ हो जाए, मेन जो कुछ मर्जी कोई आए बकरा छीन ले, जो कुछ मर्जी करे। जी तो ये कल रात प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के मनाजर हैं जहाँ पर व्यापारी ये शिकायत कर रहे हैं कैंप लगा है, वहाँ कोई मौजूद नहीं, इंतजामिया का कोई बंदा मौजूद नहीं और जानवरों के लिए पानी मैसर नहीं। क्या कहेंगे कमिश्नर साहब, शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी से ये शिकायत आ रही है? जी देखिए, आपके इल्म में है कि शाहपुर कांजरा हमारी पुरानी मंडी है और वहाँ पर अदरवाइज़ भी जो है रूटीन के अंदर भी मंडी लगती है, यानी कि वो ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे हमने स्पेशली अभी मंडी लगाई है। पुरानी जगह है जहाँ पर सारा साल मंडी चल रही होती है। मैं बताऊँ आपको, अब इस फुटेज के अंदर भी आपको देखने को मिला होगा कि बैकड्रॉप में जो टेंट्स हैं वो लगे हुए थे और आपको नज़र आ रहा था कि वहाँ पर जानवर वगैरह और भी थे। ये दुरुस्त बात है कि ऑप्टिमम फैसिलिटीज़ हमारी नहीं है, लेकिन आम तौर पे ये शिकायत करने वाले लोग वो होते हैं जिनको ज़बरदस्ती किसी शहर के इलाके से निकाल के यहाँ पर लाया जाता है, जो खुश नहीं होते यहाँ पर आकर। उन्होंने ऑब्वियसली उस मंडी की शिकायत करनी होती है या ये बताना होता है कि यहाँ पर अरेंजमेंट्स ठीक नहीं है, बिकॉज इनको फोर्सफुली यहाँ पर लाया जाता है। क्योंकि देखें, ये मंडियाँ इस्टेब्लिश करने का जो बुनियादी मकसद है वो मैंने आपको बताया, ये है कि म्यूनसिपल लिमिट्स के अंदर लोग जानवर लेके एंटर ना हो और शहर के बाहर जो है वो खरीद फरोख्त हो जानवरों की। जिन लोगों को जो किसी न किसी तरीके से शहर के अंदर दाखिल हो जाते हैं उन लोगों को फिर हम वहाँ से परफोर्स मूव कराते हैं इन मंडियों के अंदर। वो ऑब्वियसली वहाँ पहुँच के ये बातें करते हैं कि जी हमें जगह नहीं मिल रही। जो ऑब्वियसली उस मंडी में जो पहले आ जाता है वो सही जगह पर या फ्रंट वाली जगह पर बैठ जाता है, जो बाद में आता है उसको फिर लामोहल्ला पीछे जगह मिलती है जिसकी वो बहरहाल शिकायत करते हैं। और जिन लोगों को ख़ास तौर पर ज़बरदस्ती लाया जाता है वो फिर इस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। बट एट द सेम टाइम हमने आपकी जो ऑब्जर्वेशंस हैं इनको नोट भी किया है। आई विल पर्सनली गो टू दैट मार्केट एंड आई विल सी कि अगर कोई ऐसे इश्यूज हैं तो उनको इंशाल्लाह ताला इंप्रूव। बिल्कुल, और इन चीज़ों को हाईलाइट करने का मकसद भी ये है कि इंतजामात अच्छे हों, जो लोग वहाँ पर ख़रीदारी के लिए जाएं उनको फ़ायदा हो। कमिश्नर साहब, पार्किंग के हमेशा से मसाइल रहे हैं और जो बड़ी मेन हमारी मवेशी मंडियाँ हैं वहाँ पर ट्रैफिक इंतजामात भी जो हैं वो बेहतर नहीं आते, तो इसके लिए क्या प्लानिंग की गई है? लेकिन ट्रैफिक के लिए भी और जो पार्किंग है उन दोनों के लिए भी ट्रैफिक पुलिस ने और पार्किंग कंपनी ने दोनों ने अपने जो प्लान्स हैं वो बना लिए हैं। उन प्लान्स को इम्प्लीमेंट करवाया जाएगा। हमारी जो मुल्तान रोड वाली मंडी है उस पर ये इशू रहता है पार्किंग के हवाले से, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी जो जगह है वो कंजेस्टेड है और वो सारी की सारी पार्किंग जो है वो बाहर मेन रोड के ऊपर, मुल्तान रोड के ऊपर करनी पड़ती है। लेकिन ट्रैफिक पुलिस ने उसके लिए भी ऑल्टरनेट अरेंजमेंट्स कर लिए है, जो ट्रैफिक प्लान है वो बना लिया है। बाकी भी जितनी भी मंडियां हैं, आपको पता है कि ये मंडियां ऑब्वियसली आपको नशेबी इलाकों में मेन सड़कों के ऊपर रख के बनानी पड़ती हैं, तो पार्किंग वहाँ पर एक इशू रहता है। लेकिन एट द सेम टाइम लाहौर पार्किंग कंपनी ने और लाहौर ट्रैफिक पुलिस दोनों ने मिल के एक प्लान बनाया है, जिस प्लान में एंट्री एग्जिट, लोगों ने गाड़ियाँ किधर खड़ी करनी है, कहाँ लेके जानी है, वो सारी की सारी चीज़ें एड्रेस हुई हुई हैं और उनको इंशाल्लाह ताला स्पेशल डिप्यूटेड ऑफिसर्स और स्पेशल टीम्स जो हैं वो मॉनिटर भी करेंगे। कमिश्नर साहब, मैं कुछ सिक्योरिटी की भी बात करना चाहूँगी। बहुत सारे वाक़यात ऐसे होते हैं कि ख़रीदार जाते हैं पैसे लेकर और उनकी जेबों से पैसे जो हैं वो गायब हो जाते हैं, जेबें काट ली जाती हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो हमारी बड़ी मवेशी मंडियां हैं वहाँ पर कम से कम सिक्योरिटी के हवाले से भी भरपूर इंतजाम किए जाए।
جی 2 میئرز لیے. ایک تو ہم نے CCTV کیمراز لگائے ہیں ان مارکیٹس کے اندر, ان منڈیوں کے اندر CCTV کیمراز جو ہیں وہ فنکشنل ہوں گے تاکہ منڈی کے اندر اگر کوئی اس طرح کے انسیڈنٹ ہوتا ہے تو کم از کم ہمارے پاس یہ ایویڈنس بھی ہو. اور دوسرا جو ہے وہ لاہور پولیس نے بھی اپنا ایک پلان بنایا ہے, کمپریہنسو پلان بنایا ہے. ان جہاں جہاں پہ منڈیاں ہیں ان علاقوں میں رات کو ان کی ٹیمز بھی گشت کریں گی, یا دن میں بھی ان کے لوگ جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً وہاں پہ جا کے چیک کرتے رہیں گے, کیونکہ آبویسلی یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ لوگ کیش میں ٹرانزیکشن کرتے ہیں, یہاں پہ کارڈ کی ٹرانزیکشن نہیں ہوتی. تو جب کیش کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے لوگوں کو بھاری مقدار میں اپنا کیش لانا پڑتا ہے, تو سیکیورٹی جو ہے وہ بہرحال بہت ضروری ہوتی ہے. بیوپاریوں کے پاس بھی کیش ہوتا ہے, اس لیے یہ بڑی بھاری ذمہ داری بن جاتی ہے انتظامیہ کے اوپر. لاہور پولیس اس کاگنیزنٹ, پچھلے سال ایک آدھ واقعہ ہوا تھا جس کے اوپر انہوں نے اس دفعہ اپنا ایک کمپریہنسو پلان بنایا, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس اسپیکٹ کو انتظامیہ اپنی نظر میں رکھے گی. صحیح. کمشنر صاحب, مہم چلائی جا رہی ہے اور آپ ہی اس مہم کو جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہیں, لاہور ویئر ماسک. اب لوگوں نے یہاں پر مویشی منڈیوں میں بڑی تعداد میں جمع ہونا ہے, اور یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے کہ سماجی فاصلے کو مینٹین کیا جائے. تو جو ہماری آلریڈی مہم چل رہی ہے اس کا امپلیمنٹ یہاں پہ بھی کیا جائے گا, اور SOPs کو فالو کرنے کے لیے بھی کوئی انتظامات کیے گئے ہیں مویشی منڈیوں میں؟ جی بالکل کیا جائے گا. میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے تمام منڈیوں میں ایک ہیلتھ اینڈ سیفٹی آفیسر جو ہے وہ نامینیٹ کیا ہے, جو کہ صرف اور صرف اس بات پر مامور ہوگا کہ وہ ان منڈیوں میں یہ انشور کرے کہ جو کووڈ کی SOPs ہیں ان پہ عمل درآمد ہو رہا ہو. اس میں صرف ماسک ویئرنگ نہیں بلکہ ایز فار ایز پاسبل سوشل ڈسٹینسنگ, اور اگر کوئی کسی جانور کو ٹچ کرتا ہے یا کسی شخص کو ہاتھ ملاتا ہے یا ٹچ کرتا ہے تو فوری طور پر جو ہے اس کو سینیٹائز کرنے کے لیے کہا جائے گا, سینیٹائز کروایا جائے گا. منڈیوں کے اندر جگہ جگہ پر ہاتھ دھونے کے لیے بھی جگہ بنائی جائیں گی, تاکہ جو کوئی شخص اگر وہاں پر اپنے صابن سے ہاتھ دھونا چاہتا ہے, اس کے پاس سینیٹائزر نہیں ہے, تو اس کو بھی یہ فیسلٹی بھی اویلیبل کرائی جائے گی. اور یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے, جس سے میں نے پہلے ذکر کیا کہ منڈیاں تو ہم ہر سال لگاتے ہیں, ان کے انتظامات بھی ہم ہر سال کرتے ہیں. یہ ایک ایڈیشنل میئر ہے جو کہ ہمیں لینا پڑے گا اگر ہم نے احتیاط کرنی ہے اور ہمیں یہ انشور کرنا ہے کہ کووڈ ان منڈیوں سے نہ پھیلے. صحیح. ویکسینیشن کی بات کی جا رہی ہے اور ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو موٹیویٹ بھی کر رہے ہیں کہ اگر انہوں نے اپنی زندگیوں کو محفوظ رکھنا ہے تو اب ویکسینیشن کے علاوہ آپشن کوئی نہیں. جو بیپاری آئیں گے ان کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ لازمی یہ شرط رکھی جائے گی کہ کم از کم انہوں نے ویکسینیشن کرائی ہو. تو اس کو کیسے یقینی بنایا جائے گا, اور کیا منڈیوں کے ارد گرد یا منڈیوں میں ہی کوئی کیمپ لگانے کا بھی سوچا جا رہا ہے کہ یہاں پر بھی کم از کم ویکسینیشن کے انتظامات کیے جائیں؟ دیکھیے پہلے تو یہ انسٹرکشنز ہیں حکومت پاکستان کی بھی اور حکومت پنجاب کی بھی کہ منڈیوں کے اندر جن لوگوں نے آنا ہے وہ ویکسینیٹڈ ہوں گے, یعنی کہ بیوپاری بھی جو ہوں گے وہ بھی ویکسینیٹڈ ہوں گے, آلریڈی ویکسینیٹڈ ہوں گے, اور جو خرید و فروخت کے لیے آئیں گے وہ بھی ویکسینیٹڈ ہوں گے. یہ ہم نے آلریڈی اس کی تشہیر کی ہوئی ہے اور یہ ہم انشور کر رہے ہیں. سرکاری سطح پر ہمارے جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے میں سرٹیفکیٹس لے چکا ہوں کہ جن لوگوں کی بھی ڈیوٹی لگی ہے ان منڈیوں کے اندر وہ ویکسینیٹڈ لوگ ہیں. تو لیکن یہ بات درست ہے کہ اس کو موقع پر فوری طور مطلب ریگولیٹ کرنا تھوڑا سا چیلنجنگ ہے. اگر کوئی وہاں پہ جانور لے کے پہنچ جاتا ہے تو آبویسلی اگر آپ اس کو چھوڑیں گے تو وہ کہیں شہر کے اندر داخل ہو جائے گا, تو آپ اس کو بہرحال زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ منڈی سے کسی سائٹ پر جگہ دے کے اس کو وہاں پر کھڑا کریں, لیکن بہرحال وہ واپس تو آبویسلی اپنے شہر نہیں جائے گا جہاں سے وہ جانور لے کر آیا. یہ چیلنجنگ سی بات ہے. اس پہ بہت زیادہ وائڈ اسکیل پر اویئرنیس ہم نے پہلے بھی کی ہے, ابھی بھی کر رہے ہیں. حکومت پنجاب نے پروونشل لیول کے اوپر بھی تمام ڈپٹی کمشنرز کو اور تمام ڈویژنل کمشنرز کو یہ ہدایت کی ہے کہ جہاں جہاں بھی یہ بیوپاری بیٹھے ہوئے ہیں ان کو عید سے 15-20 دن پہلے یہ ویکسینیشن کرائی جائے, تاکہ کلوز ٹو عید جو ہے وہ ان کی کچھ اینٹی باڈیز جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جائیں باڈی کے اندر. پر ایٹ دا سیم ٹائم اگر ہمیں ضرورت پڑی اور ہمیں نظر آیا کہ زیادہ ایسا نمبر ہے ہماری منڈیوں میں جو ویکسینیٹڈ نہیں ہے, تو موبائل ٹیمز بھیج کے, یہ صرف 12 پوائنٹس ہیں, یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, 12 موبائل ٹیمز 12 دن جا کے ان منڈیوں میں جو لوگ ان ویکسینیٹڈ ہیں ان کو ویکسینیٹ بھی کر سکتی ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی وانٹ ٹو ایمفسائز کہ یہ ہمارا اوریجنل پلان نہیں ہے. اوریجنل پلان یہی ہے کہ ہم ان منڈیوں میں صرف ان لوگوں کو اجازت دیں جو ویکسینیٹڈ ہو, وہ یہاں پر آئیں تاکہ ان منڈیوں سے کم از کم کووڈ جو ہے وہ نہ پھیل سکے. ٹھیک ہے کمشنر صاحب, ایک اور چیز بہت زیادہ ضروری ہے. ہم نے دیکھا کہ گزشتہ سالوں میں جانوروں میں بھی ایک اسپیسیفک جو ہے وہ بیماری کی بات کی جاتی تھی, جس کے لیے جانوروں کی دیکھ بھال اور ان کو بھی پراپر ٹائم میں ویکسینیٹ کر کے منڈیوں میں لے کر آنے کا کہا جاتا تھا. تو اس کے لیے بتائیے گا کیا کیا جا رہا ہے, اس چیز کو کیسے یقینی بنایا جا رہا ہے؟ جی بالکل, ہم ٹاؤن ہال میں ایک کانفرنس کریں گے جس میں تمام جو کسائی ہیں شہر کے ان کو بلایا جائے گا, اور کونگو سے بچاؤ کے حوالے سے انہوں نے کیا کرنا ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ احتیاطی تدابیر کیا اختیار کرنی ہے. یہ ایک ریگولر فیچر ہے ہمارا, لیکن ہم نے یہ عید سے پہلے 2 دفعہ پلان کیا ہے کہ ہم یہ کم از کم 2 دفعہ کریں گے. عام لوگوں کی انفارمیشن کے لیے شہر کے اندر پبلسٹی اور مٹیریل اور جو بینرز ہیں وہ لگائے جائیں گے, اسٹریمرز لگائے جائیں گے, تاکہ لوگوں کو اس بات کا احساس ہو کہ یہ جو جانور وہ خریدتے ہیں اس پہ انہوں نے کیسے انشور کرنا ہے کہ کسائی جو ہے وہ اس کو کس طرح سے ذبح کرے تاکہ
اور اگر کوئی لوگ خود ذبح کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی حفاظتی ہدایات ہیں کہ وہ کیا انہوں نے حفاظتی احتیاط کرنی ہے یا ہدایات اختیار کرنی ہے تاکہ وہ جو کانگو کی بیماری ہے اس سے بچا جا سکے. یہ بڑی خطرناک بیماری ہے, جان لیوا بیماری ہے. بالکل اس کے لیے کمپریہنسو پلان ہے ہمارا اویئرنیس کے حوالے سے بھی, اور ایک کانفرنس بھی کی جائے گی ٹاؤن ہال میں جس میں تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بلا کے ان کو ایجوکیٹ کیا جائے. صحیح. کمشنر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور مویشی منڈیوں کی تو ہم نے بات کر لی. شہر میں ڈینگی کے حوالے سے بھی بھرپور اقدامات کیے جا رہے ہیں, اور ہم نے کل دیکھا جی اجلاس کا انعقاد بھی کیا گیا, اور آج بات کی جا رہی ہے کہ آپ کی سرولنس ٹیموں کی تعداد دوگنی کی جائے گی. کمشنر صاحب کی یہ ہدایات ہیں, تو اس کے لیے کیا مؤثر حکمت عملی اپنائی جا رہی ہے؟ اور پھر جس طرح سے ہم بار بار یہ چیز ذکر کر رہے ہیں کہ بارشوں کا سیزن جو ہے وہ سٹارٹ ہو رہا ہے, یعنی ڈینگی کا خطرہ مزید بڑھ رہا ہے, تو اس پر کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بریک کے بعد ہم یہ ڈسکس کریں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. کمشنر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور شہر میں ڈینگی کے سدباب کے لیے بھرپور مہم چلائی جا رہی ہے. کس طرح سے اس مہم کو لے کے چلا جا رہا ہے, کیا حکمت عملی اپنائی گئی ہے, سرویلنس پہ کس طرح سے زور دیا جا رہا ہے؟ کمشنر صاحب کیا کہیں گے آپ؟ جی, اس سال ہمارے مشاہدے میں یہ بات آئی ہے کہ ہمیں لاروا ملنے کا جو انسیڈنٹ ہے وہ پچھلے سالوں کی نسبت زیادہ ہے. یعنی کہ ویسے تو دیکھا گیا ہے کہ ہم یوزلی ہر سال ہماری جو سرویلنس ٹیمز ہیں ان کے نمبر میں چونکہ اضافہ ہوتا ہے, تو ہماری جو سرویلنس ایکٹیویٹیز جب زیادہ ہوتی ہیں اس کے نتیجے میں لاروا بتدریج ہر سال ہمیں پچھلے سال کی نسبت زیادہ ملتا ہے. لیکن اس دفعہ جو ایک یونیک بات ہے وہ یہ ہے کہ لاروا ملنے کا انسیڈنس نہ صرف زیادہ ہوا ہے بلکہ جو ہماری ٹیمز کو گھروں سے لاروا مل رہا ہے اس میں جو فریکوینسی ہے اس میں اس طرح سے اضافہ ہوا ہے کہ یعنی کہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ پچھلے سال اگر ہمیں 1000ویں گھر سے لاروا ملتا تھا تو اس سال ہمیں 250 گھر سے لاروا مل رہا ہے. جس کا یہ مطلب ہے کہ لاروا ملنے کا جو انسیڈنس ہے وہ بہت زیادہ ہے اور ہمیں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اس حوالے سے کل ایک ہنگامی اجلاس ہوا چیف سیکرٹری صاحب کی صدارت میں, اور اس میں چیف سیکرٹری صاحب اور منسٹر ہیلتھ دونوں نے اس میٹنگ کو چیئر کیا, اور لاہور کی اوور آل صورتحال کو جائزہ لیتے ہوئے یہ بڑا امپورٹنٹ فیصلہ کیا گیا کہ جو سرویلنس ٹیمز ہیں ان کی تعداد کو فی الفور ڈبل کر دیا جائے, اور تاکہ ہم وقت سے پہلے جو حفاظتی انتظامات ہیں جتنے بھی پریونٹیو میئرز ہیں وہ لیں. دیکھیں, ڈینگی کے حوالے سے ہم دو قسم کی سرویلنس کرتے ہیں. ایک اوور آل روٹین کی سرویلنس ہے جہاں ہماری ٹیمز کچھ وقفے سے ہر گھر میں جاتی ہیں اور جا کے سرویلنس کرتی ہیں, اور جو دوسری سرویلنس ہوتی ہے وہ ہوتی ہے جو کہ ایویڈنس بیسڈ ہوتی ہے. یعنی کہ جس علاقے سے کوئی کیس آتا ہے تو پھر اس علاقے میں جا کر یہ انشور کیا جاتا ہے کہ وہاں سے مچھر اور کوئی ایسی مچھر کی آماج کا یا یہ انسیڈنس تلاش کیا جائے کہ وہاں پہ کہیں لاروا تو موجود نہیں اور اس کو طلب کیا جاتا ہے, اور وہ ایک پرٹیکولر ٹائم فریم ہے جس میں وہ تمام کی تمام ایکٹیویٹی پرفارم کرنی ہوتی ہے. جب آپ کسی ٹائم فریم میں کوئی ایکٹیویٹی پرفارم کرتے ہیں تو پھر آپ کو سٹاف کی یا ہیومن ریسورس کی ضرورت ہوتی ہے. لاہور میں اب تک جو کیسز آئے ہیں وہ پچھلے سالوں کے ان دنوں کے آئے ہوئے کیسز کی پروپورشن سے زیادہ ہیں, اور اس میں ہمیں اب اس وقت یہ ایویڈنس ہے کہ ہمیں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. پچھلے سالوں میں بھی ہمارے پاس کیسز آتے تھے, لیکن اس وقت تک جو کیس اس سال آ چکے ہیں وہ پچھلے سالوں کی نسبت تھوڑے زیادہ ہیں, جو کہ ہمیں اس بات پر کائنڈ آف مجبور کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی جو اوور آل ایکٹیویٹیز ہیں ان کو امپروو کرنا چاہیے. اب اوور آل ایکٹیویٹیز کی جب ہم بات کریں تو اس وقت موسم جو ہے وہ بہت زیادہ کنڈیوسو ہے. آپ کے علم میں ہے کہ جو مانسون سٹارٹ ہو جائے گا تو تھوڑا سا پانی چاہیے ہوتا ہے اس مچھر کو, اس مچھر کے انڈے کو جو ہے وہ لاروے سے دوبارہ مچھر بننے کے لیے, اور اس میں بہت ضروری ہے کہ ہماری تمام جو پاپولیشن ہے وہ بھی ہمارے ساتھ تعاون کرے, جو ہماری انتظامیہ ہے وہ الرٹ رہے. ہم اس درمیان میں اپنی ٹیموں کی سرویلنس کو صرف چیک نہیں کریں گے بلکہ اس کی کوالٹی کو بھی چیک کریں گے کہ اگر وہ کسی جگہ جا رہے ہیں تو ان کے کام کرنے کی کوالٹی کیسی ہے. میں لوگوں سے درخواست کروں گا کہ اگر کسی جگہ پہ ہماری ڈینگی کی ٹیمز نہیں آ رہی تو ہمیں ضرور اطلاع کریں, ہماری ہیلپ لائنز پہ بتائیں, اور اگر وہ آ رہی ہیں اور وہ ٹھیک کام نہیں کر رہی ہیں. اوور دا ایئرز ہم نے یہ بھی ہمارے مشاہدے میں یہ بات بھی آئی ہے کہ ٹیم آتی ہے, دروازہ بجاتی ہے, پوچھتی ہے کہ اس گھر میں کہیں پانی تو نہیں کھڑا ہوا. لوگ کہتے ہیں ہاں جی پانی نہیں کھڑا ہوا, اور لوگوں کو بھی یہ کنوینئنٹ ہے کہ وہ ٹیم جو ہے وہ گھر میں گھس کے سارے گھر میں جائزہ نہ لے, اور وہ بھی ان کو دروازے سے بھیج دیتے ہیں, اور ہماری ٹیمز بھی آبویسلی وہ بھی یہ چاہتی ہیں کہ ان کا وقت جو ہے وہ بچے. اس چیز کو ہم تھرو مانیٹرنگ جو ہے وہ امپروو کریں گے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ لوگوں کی ایک ذمہ داری بنتی ہے, کیونکہ یہ ٹیمز جب آپ کے پاس آتی ہیں اور آپ کے گھروں کا مشاہدہ کرتی ہیں
तो सबसे पहले आपको फ़ायदा होता है इसका। बिलाशुबा लोगों का ताउन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कमिश्नर साहब हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू सो मच कमिश्नर साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। जब तक आप नाज़रीन ताउन नहीं करेंगे, चाहे वो डेंगू है चाहे वो कोविड है, इस पर काबू नहीं पाया जा सकता। इंतज़ामिया की जानिब से तो हम देख रहे हैं भरपूर इंतजाम किए जा रहे हैं। कमिश्नर साहब हमारे साथ मौजूद थे, क्या क्या इंतजाम किए गए हैं मवेशी मंडियों के हवाले से, शहर में डेंगू कंट्रोल के हवाले से उन्होंने हमें आगाह किया। बहुत बहुत शुक्रिया कमिश्नर साहब आपके कीमती वक्त के लिए। इसके बाद आपको ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में जी हम आज शहर के जिस मार्केट के हवाले से डिस्कस करने वाले हैं, आज़म क्लॉथ मार्केट शहर की बड़ी मार्केट है और कदीम मार्केट भी है। यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत बड़ी तादाद में दूसरे शहरों से बल्कि दूसरे मुल्कों से भी अगर कहा जाएगा तो बिल्कुल गलत नहीं होगा, लोग ख़रीदारी करने के लिए आते हैं। ये मार्केट एशिया की सबसे बड़ी होलसेल कपड़े की मार्केट है और इस मार्केट से ईरान, अफगानिस्तान, चाइना और इंडिया का कपड़ा जो है वो दरामद किया जाता है। ये मार्केट 1950 की दहाई में लेफ्टिनेंट जनरल आज़म खान ने कायम की। इस मार्केट में तकरीबन 12,000 बल्कि इससे भी ज़्यादा दुकानें होंगी और कुछ मार्केट जहाँ पर हम कह रहे हैं कि पूरी दुनिया में इस मार्केट का नाम है, होलसेल की एक बड़ी मार्केट है। यहाँ के मसाइल भी बहुत ज़्यादा बड़े हैं जिनको मेरे ख्याल से टाइम टू टाइम हर जगह पर हम देखते हैं, हाईलाइट तो किया जाता है, लेकिन इन मसाइल का हल कोई नहीं निकल सकता। खैर, मार्केट की सूरत हाल, मार्केट के मसाइल और फिर यहाँ पर आने वाले लोगों की आसानी के लिए क्या क्या सहूलतें जो है वो प्रोवाइड की जा रही हैं, इस पर हम बात करने वाले हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे जो मेहमान मौजूद हैं, तारुफ कराना चाहूँगी। लियाकत सेठी साहब ने ज्वाइन किया है, सदर आज़म क्लॉथ मार्केट है। अपने मेहमान को खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चले आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, शुक्र अल्लाह का। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो मैं कुछ मार्केट की अहमियत के हवाले से जानना चाहूँगी आपसे। शहर की सबसे बड़ी मार्केट है और पूरी दुनिया में आज़म क्लॉथ मार्केट का एक नाम है, होलसेल की सबसे बड़ी मार्केट है। तो जिस तरह से मार्केट मशहूर है, क्या यहाँ पर इंतज़ामात उस तरह से तसल्ली बख्श हैं? बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका इस मौजू पर मुझे बुलवाने का और मुझे अपना मुद्दा बयान करने के लिए आपने बुलवाया। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ सिटी 42 का। असल में ये मार्केट जो है ना 1953 में आज़म खान के दौर में बनी थी और ये हादसाती तौर पर बनी थी। जब इंडिया से माइग्रेट करके हमारे आबाओ अजदाद आए थे तो उस वक़्त वज़ीर खान की मस्जिद के बाहर कपड़े की वो फड़ियाँ लगती थीं जिनमें हमारे दादा भी शामिल थे। तो वो जब आज़म खान साहब ने दौरा किया तो उन्होंने कहा कि ये इसको उठा के ना तो यहाँ शिफ्ट कर दिया जाए। यहाँ एक टीला था मल्ला सरी के नाम से, जिसको हिंदुओं का एक पोश इलाका कहा जाता था, तो 1947 में उसको जला दिया गया था। तो वो जब गिरा तो उसको डिमोलिश करके, उसको प्लेन करके ना उस पे इस मार्केट का वजूद रखा गया था 1953 में। और आज ये मार्केट पूरी पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में मशहूर है, मगर इसकी सहूलतें ना होने के बराबर है। गवर्नमेंट की तरफ से ना हमें कोई बिजली का, ना पानी का, ना मस्जिदों का, ना उसमें सिक्योरिटी का, ये सब हम अपने तौर पे खुद ही करते हैं। सही। एक पार्किंग प्लाजे का पिछले 20 साल से हम मुतालबा कर रहे हैं जो आज तक पूरा नहीं हुआ। क्या वजह है? इतनी बड़ी मार्केट और पूरी दुनिया से, पूरे पाकिस्तान से लोग यहाँ पर आते हैं, होलसेल की सबसे बड़ी मार्केट है, यहाँ पे एक पार्किंग प्लाजा ना बन पाना, क्या वजह है इसकी? जी वजह अफसरशाही, ताजरों को ना सहूलतें देना। किसी मार्केट के बाहर भी देख लें, आपने प्लाजा नहीं बना हुआ, अपनी मदद आपके तहत। अच्छा, फिर इसमें आपके अपने लोग भी तो शामिल हैं ना, जो रातों रात प्लाजे तामीर कर लेते हैं और बगैर SOPs को फॉलो किए कि वहाँ पर आपने पार्किंग के लिए कोई मख्तस जगह ही नहीं छोड़ी है और आपने वहाँ पर बड़ी बड़ी आपका सही सवाल है, बिल्कुल सही सवाल आपका। बात ये है कि ये प्लाजा तमीर करने में कौन मदद करता है? अफसरशाही। कौन पैसे लेके? ये टाउन इंतजामिया तो फौरन पहुंच जाती है। जहाँ पर कोई इलीगल तामीरात हो रही होती हैं तो कोई छापे मारने के लिए नहीं पहुंचता। कोई नहीं पहुंचता, कोई नहीं आता, तमीर करवाते हैं, लेते हैं, चले जाते हैं। आपकी जानिब से कभी ये मसला हाईलाइट नहीं किया गया? जी हर जगह पे किया है हमने, हर जगह पे हाईलाइट किया है, मगर उस पर इम्प्लीमेंट कोई नहीं होता। ताजरों के मसाइल पर तवज्जो नहीं दी जाती। ताजरों को सिर्फ रखा हुआ है जैसे बैंस को रखा था ना। अच्छा, अब इस मार्केट में सबसे ज्यादा मसाइल इस वजह से भी देखने में आ रहे हैं, तंग गलियां हैं, छोटी छोटी दुकानें हैं और उस पर फिर आगे तजावुजात कायम कर दी जाती हैं, आगे फट्टे जो हैं वो रेंट आउट कर दिए जाते हैं। अब उसकी तो जिम्मेदार इंतजामिया नहीं है ना? जी इंतजामिया, बिल्कुल मैं इंतजामिया को जो आपके दुकानदार बाहर वो रेंट पे जगह दे रहे हैं। नहीं, बिल्कुल दुकानदार रेंट पे जगह नहीं देते। बाहर जितनी रेडी फड़ी हैं, जितने खोखे लगे होते हैं, ये सब का पैसे जो है ना वो वहाँ जाते हैं
یہ سٹی انتظامیہ کو جاتے ہیں. ڈی سی صاحب سے کبھی آپ کی ملاقات ہوئی؟ جی ڈی سی صاحب سے ہم نے وزیر اعلیٰ صاحب سے تک بھی پہنچے ہیں. ہمارے اتنے مسائل ہیں کہ اگر آپ وہاں کا وزٹ کریں آپ وہاں سے گزر نہیں سکتے. ایک وقت تھا کہ ساری لیڈیز اعظم کلاس مارکیٹ سے آ کے شاپنگ کرتی تھیں. آج کبھی آپ کو وہاں مطلب لیڈیز نظر نہیں آئیں گی. وہ اس کی وجہ یہی ہے انکروچمنٹ ہے, تنگ گلیاں ہیں, مسائل کا ہونا ہے. آپریشن تو بارہا ہوئے ہیں انکروچمنٹ کے خلاف. جی دیکھیں میری بات سنیں, کرونا ایس او پیز کے تحت جب 6 بجے مارکیٹیں بند کروائیں گئی ہوئیں, 2 دن ہفتے میں بند کروائیں گئی ہوئیں, انتظامیہ نے کروائیں, تاجروں نے اپنے آپ تو نہیں کی. اگر انتظامیہ کا چاہے تو ہر مسئلہ حل ہو سکتا ہے. یعنی آپ چاہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ انتظامیہ کی وجہ سے ہی ہوا ہے؟ انتظامیہ کی وجہ سے. معذرت کے ساتھ میں جو آپ بھی اس چیز کو سمجھتے ہیں, ہر بندہ ایک لالچ کے طور پہ بیٹھا ہے, تو اگر انتظامیہ قانون چاہیں تو یہ سب امپلیمنٹ ہو سکتے ہیں. صحیح انتظام نہیں ہے, لیکن ہم تو دیکھتے ہیں کہ خود بخود خود ساختہ جو پارکنگ وہاں پر بنا لی گئی ہے, بائکس بیچ میں پارکنگ سٹینڈ بنا لی, اس کے پیسے کون وصول کرتا ہے؟ اس کے پیسے مافیا, اس کے پیسے انتظامیہ. وہاں آپ اندازہ کریں کہ 1-2 گھنٹے گاڑی کھڑے کرنے کا 100 روپیہ, اور اگر اس کے اوپر چلا جائے تو 200 روپیہ بھی دیتے ہیں لوگ آ کے, مجبور ہیں. میں نے تو یہاں تک ایک آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ اگر جگہ پرووائڈ کر دی جائے تو ہم اپنی مدد آپ کے تحت بھی پلازا بنانے کے لیے تیار ہیں, جس کی ریئلٹی گورنمنٹ کو جائے گی. تو جگہ ہمیں پرووائڈ کر دی جائے. باہر باغ ہیں جس میں نشینیوں کے ڈیرے ہیں, کچھ نہیں ہو رہا. یعنی آپ کہتے ہیں کہ اگر ان جگہوں کو آپ ایز اے پارکنگ یوز کر لیں تو فائدہ ہو جائے گا؟ جی ہماری گاڑیاں جو لاکھوں روپے کی ہم ٹیکسز دیتے ہیں, آپ صبح کو جب کھڑی کر کے جاتے ہیں, شام کو آپ جا کے پہچان نہیں سکتے اس گاڑی کو. صحیح. کبھی اس کا شیشہ اترا ہوتا ہے, کبھی اس کی باڈی ٹچ ہوئی ہوتی ہے, اور اتنا برا حالات ہیں. اور اب تو مزید آپ دیکھیں کہ جو ایک میگا پروجیکٹ شروع کر دیا گیا ہے, کسی تاجر کو, کسی مارکیٹ والے کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. صحیح. کہ روٹ کون سا اختیار کیا جائے گا. یعنی اس سے بھی آپ کا کام ڈسٹرب ہو رہا ہے. لیکن ٹریفک کام ختم, اب آئے گا کہاں سے گاہک؟ سی ٹی او صاحب تو کہتے ہیں وہاں پر اسپیشلی انتظامات کیے گئے ہیں. نہیں, بالکل کوئی انتظامات نہیں ہے جی. اگر آپ وزٹ کریں, آپ جا کے دیکھیں, آپ کو پتہ چلے گا کہ 1-2 گھنٹے سے وہاں ٹریفک بلاک رہتی ہے اور نکل نہیں سکتے. ہم تو گاڑی کی بجائے موٹر سائیکل پہ جانے پر مجبور ہو گئے ہیں وہاں سے. صحیح. یعنی ٹریفک ایشو ہے, تجاوزات کا بہت بڑا مسئلہ ہے, لائٹ کا پرابلم آپ کہہ رہے ہیں. مونسون بارشوں میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے حادثات ہو جاتے ہیں. جی آپ دیکھیں کہ اولڈ سٹی ہے اور اکثر حادثات گھر بھی گرتے ہیں, دکانیں بھی گرتی ہیں. تو کوئی پلان نہیں ہے. صحیح. کوئی اگر پلان دیا جائے, ہمارے ساتھ بیٹھ کے میٹنگ کی جائے, دیکھیں سٹیک ہولڈر ادھر ہم ہیں, اگر ہم سے مشاورت نہیں کی جائے گی اور بیٹھ کے ایک نافذ کر دیا جائے گا جی اب یہ کر دیں اب وہ کر دیں, تو اس طرح سلسلے نہیں چلتے. صحیح. تو چاہیے کہ جو مارکیٹوں کے سٹیک ہولڈر ہیں ان سے مشاورت کی جائے, ٹیکس کلیکٹ کرنے ہیں, بجلی کا نظام ٹھیک کرنا ہے, انکروچمنٹ ختم کروانی ہے. یہ سارے اگر ہم سے مشاورت ہی نہ کی جائے, بلوایا ہی نہ جائے, تو کس طرح اس کا حل نکلے گا؟ یعنی آپ سے بات چیت ہی نہیں کی جاتی ہے, اور وہ چاہے کوئی ترقیاتی کام ہو رہا ہے یا چاہے کوئی پارکنگ کا ایشو ہے تو جس کی وجہ سے مسائل ہوتے ہیں. جی آپ یہ اندازہ کریں, اتنا بڑا ترقیاتی کام انہوں نے شروع کیا تو کسی مارکیٹ کے سٹیک ہولڈر کو انہوں نے اعتماد میں نہیں لیا کہ ٹریفک پلان کیا دیا جائے گا. ٹریفک جب آپ کی صحیح طریقے سے مینیج نہیں ہوگی, جنہوں نے مارکیٹوں تک جانا ہے, جن لوگوں نے خریداری کرنی ہے, وہ وہاں تک پہنچ نہیں سکیں گے, مسائل رہیں گے. اچھا جی, یہ تو سارے مسائل ہیں جس کی وجہ سے آپ کا کاروبار ڈسٹرب ہے. مہنگائی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جی کبھی سستا کپڑا خریدنے کے لیے آپ پراپر ٹائم نکال کے اعظم کلاتھ مارکیٹ جاتے تھے, لوگوں کو ریکمینڈ کرتے تھے کہ ایک وہاں سے کوالٹی بھی آپ کو فائن ملتی ہے, دوسرا آپ کو کمپیریٹیولی سستا کپڑا مل جاتا ہے. لیکن اب لوگ کہتے ہیں جانے کا فائدہ کوئی نہیں, سستا کپڑا وہاں سے بھی نہیں ملتا. ایسا ہے کیا؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. اصل میں آپ اگر دیکھیں کہ بجلی کے ریٹ اگر پہلے 2 روپے یونٹ تھے تو آج 28 روپے یونٹ ہیں, تو سستا کپڑا کہاں سے بنے گا؟ اگر آپ کے ٹیکسز کی برمار ہوگی تو سستا کپڑا کہاں سے ملے گا؟ صحیح. تاجر کا نام ہے, اس کو انکم کرنے کے لیے تاجر کہا جاتا ہے نا, کہ انکم کرنی ہے. تو ہمیں تو جس ریٹ سے پیچھے سے ملے گا, جو ہماری کاسٹ ہوگی, ہم نے اس کے اوپر کچھ رکھ کے دینا ہے. تو اگر آپ دیکھیں کہ چائنا میں بجلی انہوں نے فری دی ہوئی ہے, تو چائنا کا مال اگر یہاں آ کے سستا بکتا ہے تو اس میں ہمارا قصور تو نہیں ہے, روکا بھی نہیں جاتا اس کو. صحیح. وہ آتا بھی بے شمار ہے. ٹھیک. تو آپ کی انڈسٹری فیل ہوگی. صحیح. آپ کے لوگوں کو مہنگی چیز لینی پڑے گی ضرورت کے مطابق, کیونکہ جو چیز آپ کی ڈیمانڈ ہے وہ چائنا نہیں دے سکتا. ٹھیک.
تو اس لحاظ سے اگر چیزیں ہمیں ہماری بیس ہمیں سستی یعنی اوور آل مہنگائی کی ذمہ دار حکومت ہے، اور پھر جو انتظامات ہم دیکھتے ہیں وہ چاہے پارکنگ کا ہے، وہ چاہے پانی کا مسئلہ ہے، وہ چاہے ٹریفک کے مسائل ہیں جس کی وجہ سے اعظم کلاتھ مارکیٹ کے تاجر پریشان ہیں، اس کی ذمہ دار انتظامیہ ہیں۔ یہ مسئلہ کبھی حل نہیں ہوا، نہ ہم نے دیکھا ہے کہ بارہا جو ہے گفتگو کرنے کے بعد، یہ ایشو اٹھانے کے بعد، تو کیا آپ انہی مسائل کے ساتھ ہی کاروبار کرتے رہیں گے؟ جی مجبوری ہے، کیا کریں، چھوڑ تو سکتے نہیں، آباء و اجداد کا کام ہے، وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو اب بات یہ ہے کہ ٹیکسز کا مسئلہ ہو، انکروچمنٹ کا مسئلہ ہو، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہو، سٹیک ہولڈر جو ہیں ان کو اعتماد میں لینا چاہیے، ان سے بھی پوچھنا چاہیے۔ اگر آپ موچی کا کام سنار کو دے دیں گے تو وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ اعظم کلاتھ مارکیٹ اپنے سستے کپڑے کی وجہ سے، معیاری کپڑے کی وجہ سے مشہور تھی، کوئی سجیشن، کوئی تجویز آپ دینا چاہیں گے جس سے سستا کپڑا کم از کم لوگوں کی پہنچ میں ہو سکتا ہے؟ جی دیکھیں، الحمدللہ اعظم کلاتھ مارکیٹ میں اگر آپ بھی پرچیزنگ کے لیے آئیں تو آج بھی وہاں سے آپ کو سستا کپڑا ملے گا۔ جب یہ 3-4 ہاتھ میں آگے چلا جاتا ہے اور ریٹیل جاتا ہے تو اس طرح انکم بڑھتی جاتی ہے۔ صحیح، ہر بندہ اپنا منافع رکھ کے آگے کپڑا دیتا ہے۔ اعظم کلاتھ مارکیٹ آج بھی سستے سے سستا کپڑا پرووائڈ پورے پاکستان میں کر رہی ہے، تو اگر مارکیٹ سے ڈائریکٹ آپ خریدیں گے تو آپ کو سستا ملے گا۔ اگر 4 ہاتھ میں جا کے آپ کے پاس آئے گا تو وہ لازمی بات ہے کہ 4 بندے اپنی انکم نکالیں گے اس میں سے۔ مارکیٹ، اعظم کلاتھ مارکیٹ میں آج بھی کپڑے چلیں جی، اگر آپ نے سستا اور معیاری کپڑا خریدنا ہے تو جس طرح آپ لوگوں کی تو شکایات یہ تھی کہ پہلے جتنا سستا کپڑا ملتا تھا وہ مہنگائی کی وجہ سے ہے، جس طرح سے بتایا ہمارے مہمان نے کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، اوبیسلی پھر اس کے چارجز آپ کو کہیں نہ کہیں سے پورے کرنے پڑتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ۔ یہ مسائل ہائی لائٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جس طرح سے تمام تر ذمہ داری انتظامیہ پہ ڈالی جا رہی ہے، حکومت پہ ڈالی جا رہی ہے، تو خدا را تاجروں کے مسائل بھی سنیں۔ اگر تاجروں کے مسائل حل ہوں گے تو مہنگائی کی بڑھتی ہوئی لہر جو ہے کسی حد تک اس کو کم کیا جا سکے گا۔ اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔